अस्सलाम वालेकुम। निखारी उर्दू नावल्स में खुश आमदीद। अक्सर सुल्तान ईशा रहमान की कलम से लिखा गया एंजल्स एंड डीमंस सीज़न 2। वहशत फेरोसिटी बाब दोम। बिहाइंड द मास्क दे आर डीमंस ओवर द एंजल्स। वहशत वो अंधेरा जो रोशनी को निगल जाए, वो खामोशी जिसके पीछे किसी चीख का गुमान हो, वो आंखें जिनमें इंसानियत मर चुकी हो, और वो जुनून जो खून की खुशबू पर जाग उठे, जहाँ सुकून का नाम मिट जाए और अपने ही साए से डरने लगे। वही तो है वहशत। वहशत सिर्फ खौफ नहीं, ये वो दरिंदा है जो इंसान के अंदर जाग जाए तो फिर इंसान बाकी नहीं रहता। किस्त नंबर 6। गुज़श्ता किस्त का अख्ताम हुआ था। पुलिस का घेरा तंग हो रहा था और ज़मीन पर बेजान पड़े शख्स के लिए ये समझना मुहाल हो रहा था कि जान उसके जिस्म से निकली है या उसके बेटे के वजूद से। ज़मीन पर पहले खून और फ़िज़ा में गूंजती इस क़यामत ख़ेज़ आवाज़ों, इस दर्द की शिद्दत ने पूरे इस्तांबुल को हिला कर रख दिया था। अब आगे बढ़ने से पहले आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस मिलते रहें, और कमेंट में हमें ज़रूर बताइएगा कि नॉवेल्स कैसे जा रहे हैं। चलें जी। पुलिस का घेरा तेज़ी से तंग हो रहा था, लेकिन यगित के लिए इस हंगामे का वजूद ख़त्म हो चुका था। उसकी पथराई हुई आंखें और शल हो चुका वजूद अब किसी मुर्दा लाश के मानंद था। कानों में पड़ने वाली पुलिस एहलकार और लोगों की आवाज़ें अब बहुत दूर किसी गहरे कुएं से आती हुई महसूस हो रही थी। एक भारी गूंजती हुई वहशत जो दिमाग को फाड़ रही थी। सर, इसे हाथ मत लगाओ, एम्बुलेंस आने वाली। अरे देखो इसकी हालत देखो, वो औरत किधर गई? पकड़ो उसे, वो बेहोश पड़ी है, इसको भी हिरासत में लो। पुलिस की वर्दियों में उलझे लोग, सायरन की चीखें और लोगों की खौफजदा सरगोशियाँ सब धुंधला चुके थे। यगित ने अपनी बंद रूह को झंझोड़ा। उसके हाथ और बाजू अब उसके अपने नहीं रहे थे, लेकिन फिर भी उसने ज़मीन पर अपने जिस्म को घसीटना शुरू किया। हर एक इंच आगे बढ़ने पर उसके ज़ख्मों से खून का फवारा फूट रहा था। हवास बिल्कुल माफ हो चुके थे और ज़बान से सिर्फ एक ही कटा लफ्ज़ फिसल रहा था। इस्माइल खुद को घसीटते, तड़पते और ज़मीन को अपने खून से रंगते आखिरकार वो इस नन्हे से सर के करीब आ पहुंचा जो सड़क के बीचों बीच पड़ा था। इसका पूरा वजूद लरज़ रहा था। उसने कांपते हुए अपने खून आलूद हाथ आगे बढ़ाए कि इस मासूम के सर को छू सके, मगर जैसे उसकी उंगलियां खून में लथपथ चेहरे के करीब गईं, उसका हाथ एक लम्हे के लिए हवा में ठटक गया। वो इस क़यामत को छूने से खौफज़दा था। उसका दिल दहल रहा था। सड़क पर इस मासूम का गर्म और ताज़ा खून एक वसी दायरे में फैल चुका था जो इस सर्द सड़क को भी खौफ से सुर्ख कर रहा था। यगित ने मज़ीद एक हिचकोला लिया, अपने लरसते, कांपते और बेजान हाथों को आगे बढ़ाया और आखिरकार इस नन्हे सर को अपनी हथेलियों के दरमियान थाम लिया। उसकी पेशानी पर गहरी और खौफनाक खून की लकीरें बह रही थीं। वो बड़ी बड़ी मासूम आंखें अब नीमवा थी जिनमें ज़िंदगी का चराग हमेशा के लिए गुल हो चुका था। जब यगित के हथेलियों के दरमियान वो छोटा सा सर और वो बेजान चेहरा आया तो इसका अपना अंदरूनी वजूद टुकड़े टुकड़े हो गया था। वो दर्द से पागल हो जाने वाला रद्द अमल था, एक ऐसा तड़पज़दा नोहा जिसकी कोई इंतहा नहीं थी। उसने उस सर को अपने सीने से लगाने की कोशिश की और उसके हलक से रूह को चीर देने वाली सिसकियाँ निकली। मेरे बेटे इस्माइल, मेरे बच्चे। उसका सब कुछ उजड़ चुका था। उसका चेहरा, उसके हाथ, उसके कपड़े सब उसके लखते जिगर के खून से रंगे जा चुके थे। वो मज़ीद आगे खिसका, ज़मीन पर बिखरे हुए इसके मासूम धड़ को टटोला और तपकते हुए हाथों से समेत उसे अपनी गोद में रख लिया। और फिर उसने सर उठाया, आसमान की तरफ देखा और एक ऐसी क़यामत ख़ेज़ धाड़ मारी जो दिलों को चीर कर रख दे। सुल्तान! उसकी दिल दहला देने वाली चीख इतनी बुलंद थी कि इर्द गिर्द मौजूद पुलिस एहलकार और तमाशाई भी लरस कर पीछे हट गए। वो पागलों की तरह अपने बच्चे के इस कटे हुए वजूद को सीने से लगाए रोए जा रहा था। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मेरा बच्चा, मेरा इस्माइल,
نہیں نہیں، اس کے رونے کی آوازیں پورے علاقے میں گونج رہی تھی۔ اس کی انگلیاں اس کٹے ہوئے گلے پر پڑیں تو اس کے ہاتھ خود بخود کام کر پیچھے ہٹ جاتے، مگر وہ پھر بھی اسے اپنی باہوں میں جکڑ لیتا جیسے اب دنیا میں اس کے پاس اس کے سوا کچھ نہیں بچا۔ اسی لمحے ہسپتال کے مرکزی گیٹ پر ایک تیز رفتار گاڑی کی بریکیں چیختے ہوئے رکی۔ ٹائروں کی گھسیٹنے کی آواز کے ساتھ دروازہ کھلا اور سلطان بجلی کی طرح باہر نکلا۔ مرکزی گیٹ کے قریب پولیس کا ہجوم، لوگوں کی بھیڑ اور سائرن کی آوازیں دیکھ کر اس کا دل ایک لمحے کے لیے ڈوب گیا۔ وہ دوڑتا ہوا آگے بڑھا اور ایک راہگیر کا بازو پکڑ کر چلایا، یہاں کیا ہوا ہے؟ کون سا ہجوم ہے یہ؟ پتہ نہیں بھائی، میں تو ابھی آیا ہوں۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ کچھ درندوں نے کسی چھوٹے سے معصوم بچے کو بے دردی سے ذبح کر دیا، وہ شخص گھبراتے ہوئے بولا۔ سلطان کا دل سینے سے نکل کر گلے میں اٹک گیا۔ ایک خوفناک سنسناہٹ اس کی ریڑھ کی ہڈی میں دوڑ گئی۔ وہ اندھا دھند لوگوں کے اس سمندر کو چیرتا آگے بڑھا، مگر جیسے ہی وہ پولیس کے گھیرے کے قریب پہنچا اس کے اپنے قدم زمین پر جم کر رہ گئے۔ اس کے جسم کا خون ایک پل کے لیے جیسے جم گیا۔ پولیس کے اہلکار لوگوں کو روک رہے تھے اور سلطان کی نظر سیدھا زمین پر بیٹھے اس شخص پر جا ٹکی جس کی گود میں اسماعیل کا خون آلود وجود پڑا تھا۔ یگید! سلطان کے منہ سے ایک وحشت ناک چیخ نکلی۔ اسے سامنے کھڑے پولیس والے کو پوری طاقت سے ایک زوردار دھکا دیا اور پاگلوں کی طرح بھاگتا ہوا سیدھا یگید کے پاس جا گرا۔ یا خدا، یگید! یہ سلطان کے حلق سے دل دہلا دینے والی چیخ نکلی کہ ارد گرد کا سارا شور غائب ہو گیا اور اس نے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر یگید کے شانے کو پکڑا اور اسے ہلایا۔ یگید نے بے جان پھٹی اور خون سے بھری ہوئی پتھرائی آنکھیں اوپر اٹھائیں اور سلطان کو دیکھا۔ اس کی وہ نگاہیں اس قدر ہولناک تھی کہ دیکھنے والے کا کلیجہ منہ کو آ جائے۔ مار دیا سلطان، انہوں نے مار دیا، میرے بچے کو مار دیا، میرا اسماعیل! اس کے خشک و کانپتے ہوئے ہونٹ ہلی، اس کی آواز حلق میں ہی پھنس کر رہ گئی۔ سلطان نے جب یگید کی گود میں اس معصوم کٹے ہوئے سر اور بے جان دھڑ کو دیکھا تو اس کی اپنی دنیا تاریک ہو گئی۔ اس کے چہرے کا رنگ گھگ کی طرح سفید پڑ گیا۔ اس کے منہ سے کوئی لفظ نہیں نکل رہا تھا۔ اس کا پورا جسم ایک شدید ترین شوق اور صدمے کے لہر میں کانپ اٹھا۔ وہ سخت کے عالم میں بس اس خون آلود لاش کو دیکھ رہا تھا۔ اس کے سینے پر کسی نے جیسے ہزاروں من وزنی پہاڑ لاد کر رکھ دیا ہو۔ ارد گرد پولیس کے لوگ آ رہے تھے، ان کے منہ سے احکامات جاری ہو رہے تھے۔ کوئی کہہ رہا تھا کہ لاش کو ہسپتال منتقل کرو، کوئی گھیرا سخت کرنے کی بات کر رہا تھا۔ سلطان پتھر بنا وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھا تھا۔ اس نے آگے بڑھ کر یگید کے لرزتے ہوئے خون آلود شانے کو اپنے مضبوط ہاتھوں سے پکڑا اور اسے ہلایا۔ یگید، ہوش میں آؤ، دیکھو مجھے۔ یگید کی پتھرائی ہوئی آنکھیں اور مفلوج جسم بس ایک ہی ہولناک خلا کو گھور رہا تھا۔ اس لمحے ایمبولینس کی چیختی ہوئی آواز کے ساتھ پیرامیڈکس اور عملہ دوڑتا ہوا وہاں پہنچا۔ اربکر نے آگے بڑھ کر یگید کے ہاتھوں سے اس ننھے وجود کو اٹھانے کی کوشش کی۔ نہیں نہیں، یگید ایک یہ حیوانی اور دردناک چیخ کے ساتھ پیچھے کو ہٹا۔ اس نے اسماعیل کے اس بے جان ٹکڑے کو اپنے سینے سے اس طرح بھینچ لیا جیسے دنیا کی کوئی طاقت اسے چھین نہ سکے۔ اس کے ہلتے ہوئے ہونٹ بس یہی رٹ لگا رہے تھے، اسے مت چھوؤ، میرے بچے کو چھوڑ دو، مت لے جاؤ اسے۔ وہ اپنے خون میں لت پت ہاتھوں سے اس لاش کو چھوڑنے کو تیار ہی نہیں تھا۔ سلطان کا دل پھٹنے لگا۔ اس نے اپنے کپ کپاتے ہوئے لرزتے ہاتھوں کو آگے بڑھایا اور انتہائی مضبوطی سے یگید کے بازوؤں کو تھاما۔ اس کی آنکھوں میں بھی درد کا سمندر امڑ آیا۔ یگید، چھوڑ دو اسے۔ سلطان نے خود اپنے کپ کپاتے ہاتھوں سے اس ننھے وجود کو یگید کی گرفت سے آزاد کروایا اور پاس ہی پڑے ایک صاف سفید کپڑے کو اٹھا کر اس میں اسماعیل کے اس کٹے ہوئے سر اور دھڑ کو بہت احترام اور دل چیر دینے والے درد کے ساتھ لپیٹ دیا۔ اس کے اپنے ہاتھوں پر معصوم کا گرم خون لگ چکا تھا جس کی تپش نے اس کے اندر کے وحشی کو اور زیادہ بھڑکا دیا تھا۔ اس کے فوراً بعد سلطان نے اٹھ کر یگید کو اپنے بازوؤں میں سمیٹ لیا اور اسے اٹھا کر اپنے مضبوط کندھوں پر ڈال دیا۔ وہ صدمے اور زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہیں بے ہوش ہو چکا تھا اور اس کے حلق سے بس ایک ہلکی سی دبی ہوئی کراہ نکلی۔ چند ہی منٹوں میں سلطان یگید کو لے کر ہسپتال کے ایمرجنسی وارڈ میں پہنچ چکا تھا۔ ہسپتال کے اندر ایک کوہرام مچا ہوا تھا۔ ڈاکٹرز اور نرسز بھاگ دوڑ کر رہے تھے اور یگید کو فوری طور پر اسٹریچر پر ڈال کر اندر ٹریٹمنٹ روم میں منتقل کر دیا گیا تھا۔ باہر ہسپتال کے کوریڈور میں کھڑے ہو کر سلطان کا غصہ اب آسمان کو چھو رہا تھا۔ وہ غصہ جو کسی آتش فشاں سے بھی زیادہ خطرناک تھا۔ اس نے اپنی جیب سے فون نکالا۔ اس کے ہاتھ غصے سے اس قدر کانپ رہے تھے کہ موبائل تھامنا مشکل ہو رہا تھا، مگر اس کی اسکرین پر موجود نمبر کو ڈائل کرتے اس کی آواز ایک سرد شفاق اور موت جیسی گرج میں بدل گئی۔ اس شہر کی حدود سے کوئی ایک آدمی، کوئی انسان بھی باہر نہیں جانا چاہیے۔
इन तमाम गाड़ियों के नंबर ट्रेस करो। इस बदबख्त औरत को जो पुलिस के हत्थे चढ़ी है उसे किसी भी कीमत पर बचा कर महफूज रखो। अगले 2 घंटे के अंदर मुझे वो तमाम नाम और मतलूबा इन्फॉर्मेशन मेरी स्क्रीन पर मिल जानी चाहिए, वरना इन दुश्मनों की लाशों से पहले तुम सबकी कब्रें मैं इन्हीं हाथों से तैयार करूँगा और तुम्हारी हड्डियों का एक एक ढांचा इस शहर की चौक पर लटका दूँगा। फ़ोन कट चुका था मगर सुल्तान का सारा वजूद गुस्से से दहक रहा था। उसका अपना दिल अंदर से बुरी तरह दहल रहा था। वो इस दर्द, इस क़यामत ख़ेज़ तकलीफ़ को बआसानी समझ सकता था क्योंकि वो खुद एक बाप था। वो जानता था एक बाप के लिए उसकी औलाद दुनिया में क्या मायने रखती है। मगर यकीत इस जितना मजबूत नहीं था। अगरचे वो जिस्मानी और अस्करी तौर पर कमज़ोर नहीं था मगर उस सदमे के आगे इसका टूट जाना फितरी था। इसी अस्ना में हाथी सारफ आईगुल भी हस्पताल के दरवाजे से अंदर दाखिल हुई। हस्पताल के बाहर अफरा तफरी का अमल था। सबके चेहरों पर हवाइयाँ उड़ रही थीं। सुल्तान ने आगे बढ़कर एक गहरी से सांस ली और आईगुल की तरफ देखा। आईगुल, तुम फ़ौरन घर जाओ, हुलिया के पास जाओ, उसे संभालो, जाओ फ़ौरन। वो वहीं से ही वापस पलट गई। सुल्तान का मोबाइल इस दौरान एक लम्हे के लिए भी खामोश नहीं हुआ था। मुसलसल कॉल्स आ रही थी। उसने स्क्रीन पर देखा तो कॉल ईशा की थी। वो नाम देखते ही ज़मीन पर बैठ जाने के करीब हो गया। उसने अपना एक हाथ अपने सर पर रख लिया और उसकी सख्त चान आँखों से आंसू बेकाबू होकर कतरा कतरा टपकने लगी। उन्हें रोकने की लाख कोशिश भी करता मगर वो सैलाब नहीं रुकना था। उसने इस कॉल को काट दिया। वो फौरी तौर पर हाका का नंबर डायल किया। उसको एक ख़ास हुक्म देने के बाद उसने फ़ोन बंद किया और काउंटर की जानिब तेज़ी से कदम बढ़ाए। वक्त जैसे किसी हौलनाक मोड़ पर थम चुका था। गुजरते हुए लम्हों के साथ सुल्तान की रगों में दौड़ता खून गुस्से की शिद्दत से खोल रहा था। ऐसा लग रहा था कि इसका जिस्म इस वक्त किसी लावे की तरह दहक रहा हो। हस्पताल के इस मखसूस और सुनसान पोर्शन में जहाँ सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम थे, चंद मिनटों पहले तक एक भारी खामोशी थी, लेकिन वहाँ पर अब क़यामत बर्पा हो चुकी थी। अचानक ही कॉरिडोर में गूंजने वाली चीखों और दिल चीर डालने वाले रोने की आवाज़ों ने सबको हिला कर रख दिया। सुल्तान ने चौंक कर पलट कर देखा। वो चीखें होलिया की थी। होलिया पागलों की तरह भागती हुई उस पोर्शन में दाखिल हो चुकी थी। उसके बाल बिखरे हुए थे और चेहरे पर हवास बाख्ता होने के वाज़ेह आसार थे। वो बस एक ही जुमला बार बार चिल्ला कर कह रही थी, मेरा बच्चा, मेरा इस्माइल, कहाँ है मेरा बच्चा? मुझे उसके पास जाने दो, खुदा के लिए मुझे जाने दो। उसे संभालने की कोशिश में आईगुल और रेशा दोनों इसके साथ थे मगर इस वक्त उस माँ के अंदर एक ऐसे तूफ़ान की ताकत थी कि वो किसी भी गिरफ्त में नहीं आ रही थी। सुल्तान ने तेज़ी से आगे बढ़कर हुलिया को अपने मजबूत बाजू में दबोच कर थामना चाहा मगर वो हलाकत खेज़ सदमा ऐसा था कि हर शख्स अंदर से टूट चुका था। कॉरिडोर में मौजूद हर आंख अश्कबार थी। सदमा ही इतना भयानक था कि इस पत्थर दिल इंसान भी मोम हो जाए। इस्माइल, मुझे जाने दो इसके पास, छोड़ दो मुझे, छोड़ दो। हुलिया सुल्तान की गिरफ्त से छूटने के लिए तड़प रही थी। उसके रोने की आवाज़ें कलेजा चीर रही थी। हुलिया, हौसला रखो, खुद को संभालो। ईशा ने आगे बढ़कर उसका कांपता कंधा पकड़ा। उसकी अपनी आंखों से आंसू मुसलसल बह रहे थे। सुल्तान ने ईशा का बाजू पकड़कर उसे हल्का सा खींचकर अपने साथ लगा लिया। उसका अपना अंदरूनी वजूद इस शर्मनाक मंजर को देखकर रेसा रेसा हो रहा था और उसकी सख्तचान आंखों से बेकाबू होकर टपक रहे थे। मार डाला तुम लोगों ने उसे, मार दिया मेरे मासूम बच्चे को, या अल्लाह। होलिया की वो चीखें अस्पताल की दर दीवार को हिला रही थी कि कॉरिडोर का सारा माहौल मातम कदा बन गया। एक साइड पर साहिर और छोटी आयत सहम कर हाथी के मजबूत हिसार में दबे हुए थे। उनके मासूम चेहरे पर खौफ और सदमे की ऐसी स्याही छाई हुई थी जो बयान से बाहर थी। उसी लम्हे इमरजेंसी वार्ड का दरवाज़ा धमाके से खुला और डॉक्टर होमता हुआ बाहर आया। सर, आपके पेशेंट को होश आ गया मगर इनकी हालत बहुत ज़्यादा गैर है। वो किसी की रोक में नहीं आ रहा, ज़बरदस्ती बेड से उठना चाह रहे हैं। डॉक्टर की बात अधूरी ही थी कि इस खबर को सुनते ही होलिया ने सुल्तान के हाथों को झटका दिया और पागलों की तरह लड़खड़ाती सीधा उसके कमरे में दाखिल हो गई। कमरे के अंदर का मंजर रूह फरसा था। यगीत बेड से नीचे उतर चुका था और नर्सेज डॉक्टर्स के हिसाब को तोड़कर बाहर निकलने की पूरी कोशिश कर रहा था। उसके जिस्म पर लगी पट्टियाँ और खून के धब्बे इस बात की गवाही दे रहे थे कि वो किस कदर बुरी तरह ज़ख्मी था मगर जिस्म का दर्द इस रूह फरसा सदमे के आगे बिल्कुल सिफर हो चुका था। यगीत, मेरा बच्चा, तुमने कहा था ना कि तुम इसकी हिफाजत करोगे, तुमने कहा था इसे संभाल कर रखोगे। मार दिया इसे, तुमने छीन लिया मुझसे मेरा बेटा। होलिया कमरे में दाखिल होते ही लपकर यगीत का गिरबान पूरी ताकत से जकड़ गई। अब्दुर, उसे पकड़ें, उसे रोकें।
ईशा पूरी ताकत से धाड़ी और होलिया की जानिब लपकी, मगर सुल्तान ने फ़ौरन ईशा को अपनी बाहों में जकड़ कर रोक लिया। वो जानता था कि इस वक्त इस तूफ़ान को कोई नहीं रख सकता। तुमने मार डाला उसको, मार डाला तुमने इस मासूम को। यगीद, होलिया यगीद का गिरेबान पकड़े पागलों की तरह झिंझोड़ रही थी और यगीद के लिए इस एक एक लम्हे की कीमत मौत से भी बढ़कर एक अज़ाब बन चुकी थी। उसने मज़ीद बर्दाश्त न करते हुए होलिया को अपनी मजबूत और राहनी गिरफ्त में सख्ती से जकड़ा और सदमे और कमज़ोरी की ताब ना लाते हुए उसके साथ ही ज़मीन पर लुढ़क कर बैठ गया। इन दोनों की मुश्तरका सिसकियाँ और चीखें इस पूरे हस्पताल में गूंज रही थीं। इर्द गिर्द का माहौल एक गहरे और नाकाबिले बर्दाश्त मातम की जद में था। दुनिया में लोग मरते हैं, हर कोई रोज़ कोई ना कोई इंसान, कोई अपना इस दुनिया से रुखसत ज़रूर होता है। वक्त के मरहम हर ज़ख्म को भर देते, मगर ये मौत रूह फरसा थी, ये सरासर वहशत थी, एक ऐसा दिल चीर देने वाला कत्ल जो देखने वालों की रूह निकाल ले, एक ऐसा मातम जिसमें आने वाली सदियां भी खून के आंसू रोक सकती थी, एक ऐसा सदमा जिसे दुनिया का कोई भी ताकत, कोई भी वक्त, कोई भी मरहम मिटा नहीं सकता था। वो नन्हा सा वजूद, वो बेगुनाह और मासूम बच्चा महज 7 माह का था, वो उम्र जिसमें औलाद माँ बाप के लिए मोम का पैकर और कायनात की सबसे बड़ी खुशी होती है। मगर इसका नसीब, इसका इस दुनिया से यूँ रुखसत होना इस कदर दर्दनाक और रूह फरसा था कि फरिश्ते भी लरज़ उठे थे। मुझे इसके पास जाना है यगीद, खुदा के लिए मुझे जाने दो, बस एक बार अपने बच्चे को देख लेने दो। होलिया रोते रोते निठाल हो गई थी और यगीद की गिरफ्त से आज़ाद होने के लिए मचल रही थी, मगर यगीद ने उसे पत्थर की तरह अपने हिसार में जकड़ रखा था। नहीं होलिया, नहीं। यगीद का गला फट चुका था, उसकी आवाज़ें खिंचकी बनकर रह गई थी। छोड़ो मुझे, तुम्हें खुदा का वास्ता, यगीद मुझे देखने दो मेरे बच्चे को। इस्माइल, मेरा इस्माइल। वो पागलों की तरह चिल्लाती जा रही थी और यगीद उसे एक लम्हे के लिए भी खुद से आज़ाद नहीं कर रहा था। वो उसे अपने सीने से लगाए ज़मीन पर बैठा था। वो अकेला नहीं रो रहा था, वहाँ मौजूद हर एक फर्द का कलेजा मुँह को आ रहा था। सुल्तान तेज़ी से आगे बढ़ा, ज़मीन पर इन दोनों के करीब घुटनों के बल बैठा और यगीद को अपने मजबूत बाजुओं के हिसार में लिया। होलिया के वो दिल दहला देने वाली चीखें वक्फे वक्फे से गूंज रही थी। फिर अचानक उसके मुंह से एक ऐसी दर्दनाक पुकार निकली जिसने माहौल को सन्नाटे में बदल दिया। भाईजान। उसकी वो धाड़ इस कदर बुलंद और दिल शिकन थी कि सुल्तान का दिल भी दहल गया। भाईजान, आप ठीक कहते थे, आप बिल्कुल ठीक कहते थे, वह हिचकियाँ लेते हुए बोली। उसके अगले ही लम्हे यकीद की गोद में उसकी हिचकियाँ मध्यम पड़ती चली गई। इसका वजूद एकदम ढीला पड़ गया और वह बेसुध होकर वहीं यकीद की आगोश में ढेर हो गई। डॉक्टर, सुल्तान ने पूरी ताकत से धाड़ कर पुकारा। होलिया, होलिया आंखें खोलो, होलिया। यकीद पागलों की तरह इसका बेजान चेहरा थपथपाते हुए चिल्लाया। ईशा गुल दौड़ कर आगे बढ़ी और होलिया के बेसुध जिस्म को संभाला, मगर वह सदमे की शिद्दत से मुकम्मल तौर पर बेहोश हो चुकी थी। ममा, साहिर ने दूर से चीख कर पुकारा और रोते हुए आगे बढ़ना चाहा, मगर आयत ने घबराकर फ़ौरन उसका बाजू रोक लिया और इतने में हादी ने आगे बढ़कर इन दोनों बच्चों को अपने हिसार में छुपा लिया और पीछे हटा दिया। होलिया को डॉक्टर्स के हवाले किए हुए आधा घंटा बीत चुका था। इस अस्पताल के कॉरिडोर के बेंच पर अपने कपड़ों पर मासूम के खून के धब्बे, यकीन इस तरह शौक ज़दा बैठा था जैसे इसके जिस्म का हर एक कतरा निचोड़ लिया गया हो। इसकी तो दुनिया उजड़ गई थी। सुल्तान ने आहिस्ता से आगे बढ़कर उसके कंधे पर हाथ रखा। हौसला रख मेरे भाई, सब्र कर। उसने यकीद को सहलाने की कोशिश की। यकीद ने तड़प कर खून से भरी हुई सुर्ख आंखों से सुल्तान को देखा। उसके होंठ कांप रहे थे। नहीं आ रहा सब्र सुल्तान, बता कैसे सब्र करूं मैं? मेरा मासूम बच्चा, मेरा लाडला बेटा था वो, मेरा इस्माइल। वो अपने कांपते हाथों से अपने सीने पर ज़ोर ज़ोर से मुठ्ठियाँ जड़ रहा था, जैसे अंदर उठने वाले इस तूफ़ान को वो जिस्मानी तकलीफ़ देकर दबाना चाहता। नहीं आता सब्र, खुदा की कसम मुझे सब्र नहीं आता। उसके आंसुओं से इसका दामन भीग रहा था। सुल्तान ने आगे बढ़कर यकीद को अपने मजबूत तरीन बाजुओं में भींच दिया और उसे सीने से लगाकर शिद्दत से थपकने लगा। उसे बहलाने की, उसे तसल्ली देने की हर नामुमकिन कोशिश करने लगा, मगर वो तकलीफ़, वो क़यामत ख़ेज़ मंज़र, इतना सदमा इतना बड़ा था कि इस वक्त दुनिया का कोई भी लफ्ज़, कोई भी तसल्ली इस आग को ठंडा नहीं कर सकती थी। सुल्तान को अंदर से टूट रहा था, मगर उसे इस वक्त अपने भाई को संभालना था। हादी आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता इनके पास आया, झुककर यकीद के लरसते हुए कंधे पर हाथ रखा। भाई, डॉक्टर्स कह रहे हैं कि अब उसे उस हालत में ज़्यादा देर तक नहीं रखा जा सकता। इस जुमले में यकीद के अंदर की रही सही सांसें भी छीन ली।
اسے تڑپ کر اپنا چہرہ سلطان کے کندھے میں چھپا لیا اور اس کے منہ سے دردناک ہچکی نکلی۔ سلطان نے خود پر ضبط کا بند باندھنے کی ناکام کوشش کرتے روتے اس کی پیٹھ تھپتھپائی۔ اس کی آنکھوں سے بھی آنسو روا تھے۔ اسے دفنانا ہوگا یگید۔ حوصلہ کر میرے بھائی، حوصلہ کر، ہمت کر میرے بچے۔ وہ دونوں اسے تسلی دے رہے تھے، مگر وہ درد، وہ کیفیت بیان سے باہر تھی۔ تکلیف اس حد تک بڑھ چکی تھی کہ الفاظ اس کا احاطہ کرنے سے قاصر تھے۔ سلطان کے اشارے پر یگید نے لڑکتے ہوئے خود کو سنبھالا، اٹھ کھڑا ہوا، لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ اس کمرے میں داخل ہوا جہاں اسماعیل کا جسم رکھا تھا۔ وہ چھوٹا سا وجود ایک سفید کپڑے میں لپٹا ہوا تھا، مگر اس معصوم کے زخموں سے رسنے والے خون نے سفید کپڑے کو بھی مکمل طور پر سرخ کر دیا تھا۔ اس خون آلود چہرے اور اس ننھے سے کفن کو دیکھتے یگید کے قدم ایک بار پھر بری طرح لڑک گئے۔ اس میں مزید کھڑے رہنے کی طاقت نہیں رہی اور وہ دھڑام سے گھٹنوں کے بل اسی بیڈ کے قریب زمین پر آ بیٹھا۔ کمرے میں چند ڈاکٹرز اور نرسیں بھی موجود تھیں جن کے اپنے چہروں پر ایک خوف، ہولناکی اور شدید افسردگی کے سائے لہرا رہے تھے۔ سلطان ہادی بھی ان کے قریب ہی زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھ گئے۔ یگید نے کانپتے ہوئے ہاتھ آگے بڑھائے۔ اس کی انگلیاں خون آلود کپڑے کو چھو کر تھر تھرا اٹھیں۔ میرے بچے، میرے لاڈلے بیٹے، پاپا کو کبھی معاف نہ کرنا۔ پاپا معافی کے قابل ہے ہی نہیں، نہ کبھی بن سکتا ہوں۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے بیڈ کے کنارے پر پیشانی ٹیک کر زاروں قطار سسکنے لگا۔ سلطان نے آگے بڑھ کر اسے مضبوطی سے تھاما، اس کی پیٹھ پر ہاتھ پھیر کر اسے سنبھالنے کی کوشش کی۔ اس کا موبائل جیب میں مسلسل بج بج کر پاگل ہو رہا تھا۔ اسماعیل، یگید نے پکارا۔ اس کے منہ سے ایک بار پھر ہولناک چیخ نکلی۔ اس کی وہ دردناک چیخیں سن کر سلطان کے لیے بھی اس ماحول میں سانس لینا محال ہو رہا تھا۔ سر، ہم خون مزید نہیں روک سکتے، اس سے پہلے کہ لاش کی حالت مزید بگڑے۔ ہمیں مزید دیر کیے بغیر تجدید و تکفین کا عمل شروع کرنا ہوگا سر۔ ڈاکٹر کی آواز کانپ رہی تھی۔ اللہ! یگید نے آسمان کی طرف منہ کر کے ایک بلند اور دل دینے والی آواز میں پکارا۔ یا اللہ! اس نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اپنے سینے کو اتنی زور زور سے رگڑا جیسے وہ اپنے ہی دل کو چیر کر باہر نکال لینا چاہتا ہو۔ ہمت کر میرے بھائی، ہمت کر۔ سلطان نے دونوں بازوؤں سے تھام کر اسے اٹھایا، بڑی مشکل سے کھڑا کیا۔ ہسپتال کے کمرے سے نکلتے وہ باہر نکلے۔ عیشا اور گل ہولیا کے پاس رک گئے۔ قبرستان کا منظر قیامت خیز خاموشی میں لپٹا ہوا تھا۔ گرد و غبار اور اداسی ہر طرف پھیلی ہوئی تھی۔ وہ ننھا سا وجود جو تیسری بار کفن میں لپیٹا گیا تھا، اب زمین کی آغوش میں جانے کے لیے تیار تھا۔ یگید نے جب بڑھ کر اسے تھامنا چاہا تو اس کے ہاتھ اس قدر کانپ رہے تھے کہ وہ خود کو توازن میں نہ رکھ سکا۔ نماز جنازہ کے لیے کھڑا ہونا اس کے لیے ناممکن تھا۔ اس کا جسم کسی جلتی ہوئی بھٹی کی طرح تپ رہا تھا۔ سارف نے اسے بازو سے سہارا دے کر کھڑا کیا۔ یگید کا سر سارف کے کندھے پر تھا اور مسلسل بلک بلک کر رو رہا تھا۔ سر، حوصلہ رکھیں۔ سارف کی آواز رندھی ہوئی تھی، مگر حوصلہ لفظ یگید کے کانوں میں جیسے سیسا بن کر پگھل رہا تھا۔ اس کے لیے دنیا کی ہر تسلی بے معنی ہو چکی تھی۔ وہ اسماعیل کو مٹی کے حوالے کر کے واپس ہسپتال پہنچے۔ ہولیا ہنوز بےہوش تھی۔ عیشا نے سلطان کے سینے میں منہ چھپا لیا اور زاروں قطار رونے لگی۔ سلطان نے آیا تو عیشا کو اپنے مضبوط حصار میں سختی سے بھینچ رکھا تھا۔ ہادی نے یگید کو سہارا دے کر بڑی مشکل سے بینچ تک پہنچایا۔ سلطان کا موبائل میں مسلسل شور مچا رہا تھا۔ اس نے ایک بار آیت اور ساحر کی طرف دیکھا جو سہمے ہوئے بیٹھے تھے، اور عیشا کو اشارہ کیا کہ انہیں سنبھالے۔ پھر وہ ایک طرف ہٹ گیا۔ موبائل کان سے لگاتے ہی جو سی خبر ملی اس کے چہرے کے تمام تاثرات بدل دیے۔ اس کے جبڑے سختی سے بھنج گئے اور اس کی آنکھوں میں وحشت کا ایک نیا طوفان امڈ آیا۔ اسے ٹارچر روم میں ہی رکھو، میں آ رہا ہوں۔ اس نے صرف اتنا کہا اور فون بند کر دیا۔ ہسپتال کے سفید اور تاریک کمرے میں گھنٹوں گزر چکے تھے۔ عیشا اور گل خاموشی سے ہولیا کے بستر کے پاس بیٹھے تھے، جب اچانک ہولیا کی پلکیں لہلیں اور اس کے منہ سے ایک ہلکی سی سسکی نکلی۔ اس نے اپنی آنکھیں کھولی اور اگلے ہی لمحے جیسے پوری دنیا کا صدمہ اس پر نازل ہو گیا۔ وہ ایک جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھی۔ اس کا پورا وجود کانپ رہا تھا اور آنکھیں خوف سے پھٹی ہوئی تھیں۔ اسماعیل، میرا اسماعیل! وہ دیوانہ وار چیخی اور بیڈ سے نیچے اترنے کی کوشش کرنے لگی۔ ہولیا، سنبھالو خود کو۔ عیشا نے گھبرا کر اسے تھامنا چاہا، مگر وہ کسی پاگل کی طرح بیڈ سے چھلانگ لگا کر کھڑی ہو گئی، کوریڈور کی طرف بھاگنے لگی۔ اس کی چیخیں سن کر یگید اندر داخل ہو گیا۔ ہولیا نے لڑکھڑاتے ہوئے اس پر حملہ کر دیا۔ وہ گرتے بڑھتے اس کے سینے سے جا لگی۔ یگید نے اسے دونوں بازوؤں سے مضبوطی سے تھام لیا، مگر ہولیا پاگلوں کی طرح چلا رہی تھی۔ یگید، مجھے میرے بچے کے پاس لے چلو، مجھے اسماعیل کو دیکھنا ہے، بس ایک بار۔
صرف ایک بار مجھے میرے بچے کو دیکھنا ہے، خدا کے لیے مجھے اس کے پاس لے چلو نا۔ یگیت کا دل اس کی ایک ایک بات پر کٹ رہا تھا، اس کا اپنا سارا وجود کانپ رہا تھا، اس کی سرخ اور سوجی ہوئی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ کر ہولیا کے بالوں پر گر رہے تھے۔ اس نے اپنے خشک لرزتے ہوئے ہونٹوں کو بھینچا۔ خدا کے لیے ہولا، یہ مت کہو، یہ مت کہو۔ کیوں نہ کہوں؟ میرا بچہ ہے وہ، میرا اسماعیل۔ کہاں ہے میرا بچہ؟ تم کیوں نہیں لا رہے اسے؟ ہولیا نے پاگلوں کی طرح یگیت کا سینہ پیٹنا شروع کر دیا۔ وہ اس کے کپڑے نوچ رہی تھی، اس پر چیخ رہی تھی۔ تم نے کہا تھا نا کہ تم اس کی حفاظت کرو گے، مار ڈالو اسے، کیوں لے گئے تھے تم اسے؟ تم قاتل ہو میرے بچے کے، تم سب قاتل ہو۔ وہ اسے برا بھلا کہہ رہی تھی، اس کی گریبان کو جھنجھوڑ رہی تھی، مگر یگیت نے اسے روکنے کی ذرا برابر بھی کوشش نہیں کی۔ وہ چپ چاپ ایک پتھر کی مورت کی طرح مار کھاتا رہا۔ اس نے اپنا چہرہ ہولیا کے کندھے میں چھپا دیا اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑا۔ ان دونوں کی وہ دردناک سسکیاں اور چیخیں اس کمرے کی در و دیواروں کو ہلا رہی تھیں۔ ہسپتال کے عذاب سے نکل کر وہ سب بمشکل سلطان کے گھر پہنچ چکے تھے۔ گھر کے لاؤنج کا ماحول کسی نوحے کی طرح اداس اور گہرا خاموش تھا۔ ہولیا میں ذرا سے بھی سکت نہیں بچی تھی کہ وہ اپنے پیروں پر کھڑی ہو سکے یا چل سکے۔ وہ ایک بے جان ٹوٹی ہوئی پتلی کی طرح یگیت کے کندھے سے لگی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھیں پتھرا چکی تھی اور وہ مکمل طور پر سختی کی حالت میں تھی۔ یگیت اسے اپنے بازوؤں کا سہارا دے کر اندر لایا تھا۔ ساحر رو رو کر نڈھال ہو چکا تھا، اس کے معصوم چہرے پہ آنسوں کی لکیریں جمی ہوئی تھیں۔ وہ بار بار اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے آنکھیں رگڑتا اور کپکپاتے لہجے میں بس ایک ہی سوال پوچھے جا رہا تھا، مما اسماعیل کہاں ہے؟ ساحر کا وہ معصوم اور بار بار دہرایا جانے والا سوال وہاں بیٹھے ہر شخص کا کلیجہ چیر رہا تھا۔ یگیت نے اپنی سرخ اور ویران آنکھیں اٹھائیں۔ اس کا دل چاہا کہ وہ زمین میں گڑ جائے، مگر اس نے اپنے ایک بازو کو بڑھایا، ساحر کو اپنی طرف کھینچا اور اسے اپنے دوسرے بازو کے حصار ملاتے سختی سے اپنے ساتھ بھینچ لیا۔ سلطان فون پر کسی سے بات کر رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر ہادی کو اشارہ کیا اور وہ طویل بھاری قدم اٹھاتا گھر سے باہر نکلا۔ ان کا ہر قدم زمین پر ایک عہد لکھ رہا تھا، اس خون کا حساب اب خون سے ہی ہوگا۔ سلطان جب پولیس اسٹیشن کے اندر داخل ہوا تو اس کے قدموں کی دھم دھم سے ہی پورے تھانے میں ایک سنسنی پھیل گئی۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا، چہرے پر موج جیسی سردی اور رگوں میں کھولتا ہوا غصہ صاف دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے آتے ہی ڈیوٹی پر موجود پولیس اہلکار لمحے میں سیدھے ہو کر کھڑے ہو گئے۔ سلطان نے کسی کی بھی طرف دیکھے بغیر سیدھا اندر کا رخ کیا۔ ٹارچر روم کا بھاری دروازہ پوری طاقت کے دھماکے سے کھول دیا۔ دروازے کے کھلنے کے قرردار رواج کے ساتھ ہی وہ اندر داخل ہوا۔ ٹارچر روم کے اندر کا منظر انتہائی تاریک اور خوفناک تھا۔ کمرے کے بیچوں بیچ پڑے ایک لوہے کی کرسی پر ہتھکڑیوں میں جکڑی ایک لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس کے ٹھیک اوپر چھت سے ایک تیز روشنی والا بلب لٹک رہا تھا، جس کی روشنی سیدھا اس کے چہرے پر پڑ رہی تھی، اور ایک پولیس مین اس کے قریب ہی مستعد کھڑا تھا۔ سلطان کے قدموں کی چاپ سن کر اس لڑکی نے اپنا جھکا ہوا سر اٹھایا اور سامنے دیکھا، اور اگلے ہی لمحے سلطان کے اعصاب ایک پل کے لیے سن ہو گئے۔ اس کا چہرہ جو اب تک صرف غصے سے سرخ تھا، اب حیرانگی اور شدید ترین صدمے سے بدرنگ ہو چکا تھا۔ اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ لڑکی غدار! سلطان کے حلق سے ایک ایسی وحشتناک دھاڑ نکلی کہ ٹارچر روم کی دیواریں لرز اٹھی۔ اس کا پورا جسم غصے سے کانپ اٹھا اور وہ کسی درندے کی طرح سیدھی اس لڑکی کی جانب لڑکا۔ گھٹیا، غدار عورت! وہ دیوانہ وار آگے بڑھا۔ وہ پاگلوں کی طرح اس پر چھپٹا، مگر اس سے پہلے کہ اس کے ہاتھ اس لڑکی تک پہنچتے، وہاں موجود پولیس اہلکاروں نے گھبرا کر پوری طاقت سے سلطان کو پیچھے دبوچ لیا اور اسے رگڑ کر روک لیا۔ چھوڑو مجھے، ہٹو راستے سے، اس غدار کو زندہ نہیں چھوڑوں گا! سلطان پاگلوں کی طرح دھاڑ رہا تھا۔ اس کی رگیں پھول چکی تھی اور آگے بڑھنے کے لیے وہ زور لگا رہا تھا۔ کرسی پر بیٹھی وہ لڑکی سلطان کو اس وحشیانہ روپ میں دیکھ کر بری طرح سہم گئی۔ اس کا رخ خوف سے پیلا پڑ چکا تھا۔ سلطان، میری بات سنو، بس ایک بار، خدا کے لیے میری بات سن لو، میں نے کچھ نہیں کیا۔ مگر اس کی بات کون سنتا؟ سلطان کی دھاڑ اس پورے تھانے میں گونج رہی تھی، وہ اس کی طرف اس طرح بڑھ رہا تھا جیسے وہ اسے کچا چبا ڈالے گا۔ سلطان نے اپنی پوری طاقت لگا کر پولیس والوں کی گرفت سے خود کو چھڑوایا، اور ایک ہی لمحے میں اس کے قریب لڑکی کے قریب پہنچ کر اس کے کانوں سے اوپر تک کٹے ہوئے بالوں کو پوری مضبوطی سے اپنے پنجے میں جکڑ لیا۔ کون ہے تمہارا باپ؟ تمہاری اتنی جرت کہ تم نے ہمارے ساتھ غداری کا رستہ اپنایا؟ سلطان کی دھاڑ سے ٹارچر روم کی فضا لرز اٹھی۔ وہ لڑکی مارے خوف کے بری طرح کانپ رہی تھی اور اس کے منہ سے سسکیاں نکل رہی تھیں۔ سلطان، میری بات سنیں، ہم نے
इस बच्चे को कत्ल नहीं करना था। आई स्वेयर मुझे बस किडनैप करने का हुक्म था। मेरा यकीन करो, उसे कत्ल करना हमारा मकसद नहीं था। वो फूट फूट कर रोते हुए सफाइयाँ दे रही थी। सुल्तान का गुस्सा अब नुक्ताए अरूज पर पहुंच चुका था। उसने अपना दूसरा हाथ पूरी कुव्वत से लोहे की इस मेज़ पर दे मारा। पूरा मेज़ कांप उठा। किस के साथ मिली हो तुम? इस हराम के पल्ले के बाद तुम जैसे गद्दारों पर यकीन करना मेरी सबसे बड़ी नाअहली थी। बोल, कौन है वो बदकिस्मत जो इसके पीछे है? बताओ, वरना तुम्हारी मौत तारीख की सबसे इबरतनाक मौत बना दूंगा। सुल्तान का चेहरा इसके बिल्कुल करीब था। उसकी सुर्ख आंखों से चिंगारियाँ निकल रही थीं। पुलिस के जो एहलकार कमरे में मौजूद थे वो सुल्तान की इस वहशियाना हालत देखकर चुपके से दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल गए। लड़की ने सिसकते हुए इसे देखा। तुराली, वो तुम सबके पीछे पड़ा हुआ है। वो मार डालेगा तुम सबको। इसका नेटवर्क बहुत वसी और ख़तरनाक है। मगर मेरी बात सुनो सुल्तान, तुम इस तक मेरे बगैर नहीं पहुंच सकते। मेरा यकीन करो, मुझे सिर्फ इस बच्चे का अगवा करने का हुक्म था। कत्ल करना प्लान में शामिल नहीं था। लेकिन उस आदमी ने... वो रोते हुए फट पड़ी। कौन था वो आदमी? सुल्तान ने अपनी गिरफ्त मज़ीद सख्त करते हुए धाड़ कर पूछा। कदम मेरस, लड़की ने हाँफते हुए चीख कर कहा। वो पुस्तार खान का ख़ास आदमी है। मैं तुम्हें इस तक ले जाऊंगी। मेरा यकीन करो सुल्तान। सुल्तान के पंजे में उसके बाल अभी भी सख्ती से जकड़े हुए थे। उसके चेहरे पर नफ़रत की लकीरें थी। इन गद्दारों तक तुम्हारे वजूद का एक एक ज़रा, चाहे जिंदा रहे या मुर्दा, घसीट कर पहुँचाएंगी। वो सर्द और गरजदार आवाज़ में बोला। अभी बात आधी ही हुई थी कि टॉर्चर रूम का भारी दरवाज़ा एक बार फिर धड़ाम से खुला। सुल्तान ने चौंक कर दरवाजे की तरफ देखा। वो यकीन था। उसका पूरा जिस्म ज़ख्मों से चूर, पट्टियाँ खून में लथपथ और हवास मुकम्मल तौर पर बाख्ता हो चुके थे। वो बमुश्किल अपने पैरों पर खड़ा था, मगर इसके अंदर मौजूद गुस्से की आग और सदमे का तूफान उसे ज़मीन पर टिकने नहीं दे रहा था। उसकी खून आलूद और पागलों जैसी आंखें सीधा इस लड़की पर जा टिकी। वो लड़खड़ाता हुआ एक दरिंदे की तरह इस लड़की की तरफ चिपटा था। तेरी मौत इस दुनिया की सबसे बुरी तरीन मौत होगी, घटिया और बेरहम औरत। यगीत रुको। सुल्तान ने बिजली की तेज़ी से आगे बढ़कर यगीत को दोनों बाजुओं से जकड़ लिया, उसे रोकने की कोशिश की। रुक जा मेरे भाई, संभाल खुद को। मगर यगीत पागलों की तरह हाथ पांव मार रहा था। उसके मुंह से दर्द भरी चीखें निकल रही थीं। छोड़ मुझे सुल्तान, उसने मार डाला मेरे बच्चे को। उस जालिम बेरहम औरत ने मेरे मासूम बेटे को... वो रोते हुए इस लड़की पर झपटने की कोशिश कर रहा था, जबकि वो लड़की भी खौफ से कांपती हुई चीख रही थी। क्या दुश्मनी थी तुम्हारी मेरे बेटे से? क्या थी? क्या कसूर क्या था इसका? यगीत का गला फट चुका था। वो ज़ारो कतार रो रहा था। सुल्तान ने पूरी ताकत से यगीत को अपनी बाहों में जकड़ा और फिर पीछे खींचा। रुक जा यगी, अपने होश बहाल कर। इंसाफ। जब तक इस सुल्तान के रगों में खून दौड़ रहा है, मैं इस खून के एक एक कतरे का हिसाब लूँगा। एक एक दरिंदे को इस ज़मीन पर सरेआम दफन कर दूँगा। लड़खड़ाता हुआ सुल्तान की गिरफ्त में ही ढेर हो गया और अपने दोनों हाथों से अपना सर पकड़कर ज़मीन पर बैठता चला गया। उसके मुँह से निकलने वाली सिसकियाँ पूरे कमरे में गूंज रही थीं। सुल्तान ने घुटनों के बल बैठकर यगीत को अपने कंधे से लगाया। उसके माथे से बहने वाले पसीने और आंसुओं को अपने हाथ से पोंछा। उसकी अपनी आंखों में भी नमी थी, मगर इसका लहजा पत्थर की तरह सख्त और ख़तरनाक हद तक गहरा था। हिम्मत कर मेरे भाई, उठ। इस तरह टूट जाने से इस मासूम को सुकून नहीं मिलेगा। सुल्तान ने उसके कान के पास झुककर इंतहाई ख़तरनाक पर जैसे ठंडे और गहरे लहजे में कहा। मौत इनका मुकद्दर बन चुकी है। उनके तन से उनके सर अलग करने का वक्त आ चुका है। तो कमज़ोर नहीं पड़ सकता। अब ये जंग सिर्फ इंतकाम की नहीं, हमारे वजूद की जंग है। यगीत ने धीरे से सर उठाया और सुल्तान की तरफ देखा। उसकी सुर्ख हुई आंखों में अब तक बहने वाले आंसू थम चुके थे। वो आंसू जो कुछ लम्हे पहले तक सिर्फ बाप का दर्द थे, अब इंतकाम की तपती हुई आग में बदलकर उसकी पुतलियाँ जला रहे थे। यगीत की नज़रें मेज़ पर झुके हुए इस गद्दार वजूद पर पड़ी, जो अब भी खौफ से लरज़ रही थी। सुल्तान ने यगीत की गर्दन पर हाथ रखा और उसे अपनी जानिब खींचा। यगीत की पेशानी सुल्तान की पेशानी से आ टिकी। सुल्तान के जबड़े सख्ती से भिंचे हुए थे। उसके लहजे में खौफनाक ठंडक थी। आंसू हमारे दुश्मन हैं, खौफ हमारा साया है, जनून हमारी ताकत है। यगीत ने सुल्तान का हाथ अपने खून आलूद हाथों से मजबूती से जकड़ लिया। इंतकाम हमारा मकसद है। ये आखिरी लफ्ज़ दोनों ने बैक वक्त दोहराए थे। ये महज अल्फाज नहीं थे जो इनके लबों से अदा हुए थे। ये ऐसा पिघला हुआ शीशा था जो बरसों पहले इनकी रूहों पर तांबे की मोहर की तरह दाग दिया गया था। वो अल्फाज उनके लहू में शामिल थे। ये जुमले ही उनकी ज़िंदगी का वाहिद दस्तूर थे। वो इन्हीं अल्फाज के दरमियान जिए थे। इन्हीं की छाँव में उन्होंने अपने बचपन का खून होते देखा था।
اور انہی کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا کر وہ آج یہاں تک پہنچے تھے۔ ان کے لیے خوف کا کوئی مفہوم نہیں تھا، وہ خود خوف کا دوسرا نام تھے۔ ہویا بیکیوا فورسٹ، رومانیہ۔ بیکیو فورسٹ۔ وقت شام کا تھا۔ رومانیہ کے گھنے تاریک اور ہولناک جنگل میں شام کا سو تھا، سایہ پھیل چکا تھا، ہواؤں میں ایک عجیب سی خنکی اور سنسناہٹ تھی۔ جنگل کے اس تاریک حصے میں سلطان ایک دراز درخت کے موٹے تنے کے ساتھ آدھا لٹکا ہوا تھا۔ اس کے تن پر شرٹ کا نام و نشان نہیں تھا، اس کی پیٹھ پر ایک تازہ ہولناک جلنے کا نشان تھا جو یقیناً اس کی کسی سخت ترین سزا کا گواہ تھا۔ اس کے داہنے بازو کی پشت پر ایک اور گہرا چوڑا زخم تھا جس پر موٹے دھاگوں سے بے دردی کے ساتھ ٹانکے لگائے گئے تھے جو ابھی ہلکے ہلکے رس رہے تھے۔ وہ موٹی رسیوں کے سہارے ہوا میں معلق تھا اور اس کے ننھے مگر سخت جان ہاتھوں میں ایک بھاری کلہاڑی تھی۔ وہ ایک ایک کر کے تنے کو کاٹ رہا تھا اور کٹی ہوئی لکڑیاں نیچے گر رہی تھیں۔ اس کے پورے وجود سے پسینے کی ندیاں بہہ رہی تھیں۔ پورا جسم اس کٹھن محنت سے شرابور تھا۔ اس نے ایک نظر نیچے زمین پر ڈالی۔ کافی ساری لکڑیاں نیچے جمع ہو چکی تھیں۔ اس نے رسی کا ایک مخصوص سرا کھینچا۔ رسی کی گرا کھلی اور دھیرے دھیرے اس رسی کے سہارے سرک کر بحفاظت زمین پر اتر آیا۔ زمین پر پاؤں رکھتے اس نے بکھری ہوئی لکڑیوں کو سمیٹنا شروع کیا۔ شام دھیرے دھیرے گہری ہو رہی تھی اور تاریکی چاروں طرف پھیل چکی تھی۔ یہ جگہ اس کے اپنے گھر سے کافی دور تھی، لیکن یہاں کے تازہ، نرم اور سوکھے درختوں کی لکڑیاں آج جلانے کے لیے بہترین تھیں، اور وہ ہر روز 9.5 کلومیٹر کا لمبا اور تھکا دینے والا سفر طے کر کے یہاں لکڑیاں لینے آتا تھا۔ اس نے مہارت سے لکڑیوں کا ایک مضبوط گٹھا باندھا اور اسے اٹھا کر اپنے کندھے پر لاد دیا۔ اس نے پلٹ کر آس پاس کا جائزہ لیا اور واپسی کے لیے چڑھ پڑا۔ ابھی اس نے چند ہی قدم لیے ہوں گے کہ راستے میں چند درختوں اور گھنی جھڑیوں کے بیچ اسے کچھ ہلچل دکھائی دی۔ غور کرنے پر معلوم ہوا کہ وہاں جنگلی کتے موجود تھے۔ وہ تعداد میں 2 تھے اور یوں عجیب انداز میں بھونک رہے تھے جیسے انہوں نے کوئی خطرناک شکار دیکھ لیا ہو، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ وہ اس شکار کے بالکل قریب جانے سے کترا رہے تھے، جیسے کسی چیز سے خوف زدہ ہوں۔ کتوں کے اس طرح ڈرنے پر سلطان کی تیز اور نکیلی آنکھوں میں ایک چمک ابھری۔ اس کا مطلب صاف تھا کہ وہاں پر کوئی چیز موجود ہے، شاید کوئی زخمی جانور، اور اگر ایسا تھا تو شاید آج اس کی بھوک مٹنے کا اچھا خاصا بندوبست ہو سکتا تھا۔ اس نے بغیر ایک لمحہ ضائع کیے لکڑیوں کا گٹھا وہیں ایک جانب زمین پر رکھا، کلہاڑی سنبھالی اور دبے پاؤں جھاڑی کی طرف چل دیا۔ اس نے اپنی کمر کے گرد بندھی ہوئی ایک چھوٹی سی خلیل نکالی، جھک کر زمین سے چند نکیلے پتھر اٹھائے اور ایک درخت کی آڑ لے کر پہلا پتھر پوری طاقت سے نشانہ باندھ کر چلایا۔ پتھر سیدھا ایک کتے کی کمر پر لگا۔ کتا چونک کر پیچھے ہٹا۔ سلطان نے ایک کے بعد ایک پتھروں کی بوچھار شروع کر دی اور چند ہی پلوں میں وہ دونوں جنگلی کتے دم دبا کر وہاں سے 9 2 11 ہو گئے۔ کتوں کے بھاگنے کے بعد سلطان اپنی چیزیں وہیں ایک طرف چھوڑتا ہوا تیزی سے دوڑتا اس مخصوص جگہ پر آیا۔ اس نے گھڑی جھاڑیوں کو اپنے ہاتھوں سے ہٹایا اور جیسے اس کی نظر اندر پڑی اس کے قدم چند پلوں کے لیے زمین پر جم کر رہ گئے۔ جھاڑیوں کے بیچ سر گھٹنوں میں دے کر سہم کر بیٹھا ہوا ایک چھوٹا سا بچہ تھا۔ وہ کچھ جانور نہیں بلکہ ایک انسان کا بچہ تھا۔ عمر میں وہ سلطان سے بھی کافی چھوٹا، انتہائی کمزور اور لاغر تھا۔ اس کے کپڑے خون آلود تھے اور وہ مسلسل کانپتے ہوئے سسکیاں لے کر رو رہا تھا۔ سلطان کچھ دیر تک پتھر کی اس طرح کھڑا اسے گھورتا رہا، پھر دھیرے سے قدم بڑھا کر اس کے قریب زمین پر بیٹھ گیا۔ کون ہو تم اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ اس بچے نے ڈرتے ڈرتے سر اٹھا کر سلطان کو دیکھا، مگر اس کے منہ سے ایک لفظ بھی نہ نکلا۔ تم یہاں کیسے آئے؟ کیا راستہ بھٹک گئے ہو؟ سلطان نے ایک کے بعد ایک سوال کیے، مگر بدلے میں اسے کوئی جواب نہیں ملا۔ وہ بچہ مسلسل روئے جا رہا تھا۔ گھر کہاں ہے تمہارا؟ سلطان پوچھتا رہا، مگر ہر سوال کے اختتام پر صرف گہری خاموشی اور ہچکیاں ہی ملتی رہیں۔ سلطان کا صبر جواب دے گیا۔ اس نے آگے بڑھ کر اس بچے کو بازو سے پکڑا اور کھینچ کر جھاڑی سے باہر نکالا۔ بچہ خوف سے اور زیادہ کانپ اٹھا اور رونے کی آواز بلند بلند ہوئی۔ مما، اس کے منہ سے ایک ہچکی نکلی۔ تم گھر کا راستہ بھول گئے ہو؟ بچے نے لرزتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ تمہارے ماں باپ کہاں ہیں؟ بچے نے پھر خوفزدہ ہو کر نفی میں سر ہلایا۔ سلطان چند پل خاموش رہا۔ اس کا دماغ تیزی سے دوڑ رہا تھا۔ کیا وہ مر گئے ہیں؟ بچے نے اس بار بھی نفی میں سر ہلایا۔ سلطان کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ وہ تھوڑا سا اکڑا۔ اب تو میرا وقت برباد کر رہے ہو۔ بتا دو کون ہو تم، شاید میں تمہاری کوئی مدد کر سکوں۔ سلطان نے اس کے قریب بیٹھ کر کہا، مگر وہ بچہ کسی بھی بات کا جواب دینے کے بجائے بس روتا ہی چلا جا رہا تھا۔
سلطان نے غصے کو دباتے ہوئے اپنی کمر کے گرد بندھی ہوئی چھوٹے سے چمڑے کی تھیلی نکالی، اس کا ڈھکن اٹھایا اور پانی اس کی جانب بڑھایا۔ پانی پیو۔ بچے نے پہلے نفی میں سر ہلا دیا، مگر جب سلطان نے اور قریب ہو کے اس کے خشک پپڑی زدہ ہونٹوں سے تھیلی کا منہ لگایا تو چند قطرے اس کے حلق میں اترتے ہی بچے کو ہوش آ گیا۔ وہ جھپٹ کر اس تھیلی پر ٹوٹ پڑا اور سارا کا سارا پانی ایک ہی سانس میں پی گیا۔ چند لمحوں میں تھیلی بالکل خالی ہو چکی تھی۔ سلطان نے وہ خالی تھیلی دیکھ کر اپنا سر پکڑ لیا۔ مجھے 9.5 کلومیٹر پیدل چل کر گھر جانا ہے اور اوپر سے تم نے… مگر وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر خاموش ہو گیا۔ اس نے سنجیدہ نظروں سے اس بچے کو دیکھا۔ تم یہاں اکیلے نہیں رہ سکتے، یہاں جنگل میں بہت خطرناک جانور ہیں، وہ تمہیں زندہ چبا جائیں گے، میرے ساتھ چلو۔ اس نے بچے کو اپنے ساتھ چلنے کی آفر کی۔ بچے نے ہچکیاں لیتی بھیگی آنکھوں سے اسے دیکھا اور پہلی بار ہاں میں بھرتے ہاں سر میں ہلایا۔ سلطان اٹھ کھڑا ہوا اور بچے کو بھی اٹھنے کا اشارہ کیا، لیکن جب بچے نے اٹھنے کی کوشش کی تو اس نے اپنے پاؤں کی جانب دیکھا۔ اس کے پاؤں پر ایک گہرا اور تکلیف دہ زخم تھا جس سے خون رس رہا تھا۔ سلطان نے ایک بار پھر اپنا سر پیٹ لیا۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، پلٹا اور ایک مضبوط رسی اٹھا لایا۔ ایسا کرو، میری پیٹھ پر آ جاؤ اور میرے گلے کو مضبوطی سے کس کر پکڑنا۔ اس نے ایک چھوٹے سے کمزور بچے کو اٹھایا اور اپنی کمر اور پیٹھ پر اچھی طرح لاد لیا۔ وہ بچہ عمر اور جسامت میں اس سے کافی چھوٹا تھا، اس لیے سلطان نے وہ لمبی رسی نکالی اور اسے اپنی کمر کے گرد 2-3 بار لپیٹ کر اچھی طرح کس کر باندھ دیا تاکہ وہ گر نہ سکے۔ بچے کو اچھے سے باندھنے کے بعد اس نے زمین پر پڑے اپنے لکڑیوں کے گٹھے کو دیکھا۔ اگر وہ لکڑیوں کا گٹھا اٹھاتا تو اس بچے کو اپنی پیٹھ پر نہیں اٹھا سکتا تھا، اور اگر لکڑیاں چھوڑتا تو رات کو ٹھنڈ میں ٹھٹھرنا پڑتا۔ اس نے ایک بھاری اور گہری سانس لی اور لکڑیوں کو وہیں چھوڑ کر صرف اس بچے کو لے کر اپنے گھر کے سفر کی طرف چل پڑا۔ اب اس کا چلنا شروع ہوا تھا۔ وہ بچہ سلطان کی کمر پر لٹکا ہوا تھا، مسلسل سسکیاں لے کر رو رہا تھا۔ اس کے بار بار رونے سے سلطان کا دماغ گھوم رہا تھا۔ اس نے دانت پیس کر غصے سے پیچھے کی طرف منہ کیا۔ اگر تم نے اب رونا بند نہ کیا تو میں یہیں تمہیں پھینک کر چلا جاؤں گا۔ سلطان کی اس ڈرونے اور کرخت لہجے کی دھمکی کا اثر فوراً ہوا۔ بچے کی ہچکیاں ایک دم گلے میں اٹک گئیں اور وہ خوف کے مارے بالکل خاموش ہو گیا۔ بہت زیادہ چلنے کے بعد راستے میں ایک جگہ تھک ہار کر بیٹھا، چند لمحے سست آیا، گہری سانسیں لی اور پھر سے اٹھ کر چل پڑا۔ اندھیرے اور سنسان جنگل کے راستوں کو چیرتے وہ آخرکار اپنے چھوٹے سے ٹھکانے تک پہنچ ہی گیا۔ سلطان جب تھکا ماندہ اس بچے کو اپنی پیٹھ پر لادے ہوئے اپنے ٹھکانے کے باہر آ رکا تو گھر کے عقب سے لوسس نمودار ہوا۔ لوسس شاید گھر کے پچھلے حصے میں کوئی مرمت کر رہا تھا۔ اس کے دونوں ہاتھوں میں لوہے کے بھاری راڈز تھے۔ اس کی نظر جیسے ہی سلطان پر پڑی، جو اس وقت اپنی کمر سے رسیاں کھول کر اس بچے کو نیچے اتار رہا تھا، تو اس کے ماتھے پر شکنیں ابھر آئیں۔ لکڑیاں کہاں ہیں؟ اور یہ تم اپنے ساتھ کیا اٹھا لائے ہو؟ کیا اسی شکار سے اپنا پیٹ بھرنے کا ارادہ ہے؟ سلطان نے لمبی اور تھکا دینے والی سانس بھری، بچے کو سہارا دیتے ہوئے زمین پر اتارا۔ یہ زخمی ہے اور اکیلا ہے، بھوکا بھی۔ اگر اسے وہاں جنگل میں چھوڑ دیتا تو جنگلی جانور اسے زندہ چبا جاتے۔ لوسس کے جبڑے غصے سے سخت ہو گئے۔ وہ اسے ذرا فاصلے پر آ کر رکا، طنزیہ اور کرخت لہجے میں دھاڑا۔ تمہارے خیال سے کیا میں نے یہاں کوئی یتیم خانہ کھول رکھا ہے جو ہر رات چلتے بھوکے اور اکیلے انسان کو پالوں؟ سلطان نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ اس کا سینہ ہانپ رہا تھا اور وہ بچہ خوف سے کانپتا ہوا انتہائی معصومیت سے لوسس کو دیکھ رہا تھا۔ میں خود کو پال لوں گا، سلطان نے پرجوش لہجے میں کہا۔ لوسس نے ایک گہری اور غصے سے بھری سانس خارج کی۔ ابھی تم اس قابل نہیں ہو کہ تم خود اپنا پیٹ بھر سکو، سروائیو کر سکو، اور چلے اس کمزور کو پالنے۔ سلطان نے اپنی جگہ سے ہلتے سیدھے لوسس کی آنکھوں میں دیکھا۔ اس کے لہجے میں خوف کا نام و نشان تک نہیں تھا، بلکہ ایک ہولناک پختگی تھی۔ کمزوری ہی ہماری طاقت کا آغاز ہے۔ لوسس نے اپنے دونوں ہاتھ باہر سینے پر آپس میں باندھ لیے۔ تم آگ کے لیے لکڑیاں نہیں لائے، کوئی شکار بھی نہیں ہاتھ لگا، بلکہ بدلے میں ایک ایسی چیز لے آئے، اس کی ذمہ داری اٹھائے لائے جس کی قیمت بہت بھاری ہے، اور آگے سے مجھے بھی فلسفے سنا رہے ہو؟ ہاں، آپ فکر نہ کریں، یہ ذمہ داری آپ کے لیے نہیں ہے، میرے لیے ہے۔ جب تک میرے جسم میں سانسیں باقی ہیں میں یہ بوجھ اٹھا لوں گا، سلطان نے عزم سے بھرپور لہجے میں جواب دیا۔ لوسس ایک تلخ سے مسکان سے اسے دیکھا، مگر اس کی آنکھوں میں گہرائی تھی۔ نہ یہاں کھانا ملے گا، نہ آگ، اور نہ کوئی اضافی بستر۔ دیکھتے ہیں تم میں کتنا دم ہے، زندہ رہو اور اسے بھی زندہ رکھو۔ لوسس نے مزید ایک لفظ نہیں بولا اور گھوم کر گھر کے اندر داخلہ بھاری زوردار دروازہ زور سے بند کر دیا۔ سلطان نے ایک شکر بھری مگر بھاری سانس بھری اور پلٹ کر اس بچے کی جانب آیا جو ہلکی ہلکی سسکیاں لے رہا تھا۔ اس نے اسے اٹھایا گھر کے پچھلے تاریک حصے کی طرف لے کر چلا گیا۔
ایک مناسب جگہ پر رکن اس نے بچے کو نیچے اتارا۔ شام دھیرے دھیرے گہری ہو کر رات کے کالے سمندر میں بدل رہی تھی اور رومانیہ کے اس یخبستہ سردی کی شدت بڑھتی جا رہی تھی۔ سلطان نے اپنی شرٹ اٹھائی، اسے جھاڑ کر سیدھا کیا اور اپنے جسم پر پہن لی۔ معصوم بچہ سردی کی وجہ سے بری طرح سے کانپ رہا تھا۔ سلطان اس کے قریب گھٹنوں کے بل بیٹھا اس کے سانے کو تھپکا۔ ڈرو مت، کچھ نہیں ہوگا، بس آج رات گزار لو، کل صبح ہوتے ہی میں تمہارے لیے کھانے کا ضرور لاؤں گا۔ آج میرے پاس کچھ نہیں ہے کیونکہ میں کوئی شکار نہیں کر پایا تھا۔ وہ بچہ سہم کر وہیں کے درخت کے ایک پرانے تنے سے آ لگا اور اپنے ننھے بازو آپس میں مضبوطی سے لپیٹ لیے۔ سردی کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ اس کے دانت بچ رہے تھے۔ سلطان نے آس پاس دیکھا، اندھیرا اور سردی بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ اٹھا اور قریب ہی موجود ایک بڑے سائز کے درخت پر ماہرانہ انداز میں بندر کی طرح چڑھ گیا۔ اس نے وہاں سے چند بہت بڑے سائز کے سوکھے اور موٹے پتے توڑے اور پھر پھسلتا ہوا نیچے اترا۔ اس نے ان بڑے پتوں کو آپس میں جوڑ جوڑ کر ایک موٹی اور چوڑی دھاپ نما چادر بنائی اور پھر بڑھ کر اسے اس بچے کے اوپر اچھے سے پھیلا دیا تاکہ ہوا براہ راست اس کے جسم سے نہ ٹکرائے۔ رات تیزی سے گہری ہو رہی تھی۔ اس کے پاس نہ جلانے کے لیے آگ تھی اور نہ ہی پیٹ بھرنے کے لیے ایک نوالا۔ اگرچہ درخت کے پتے موجود تھے لیکن مسلسل پڑنے والی دھند اور اوس کی وجہ سے ارد گرد کے درخت اور پتے اندر تک گیلے ہو چکے تھے، جن سے آگ جلانا ناممکن تھا۔ گیلے پتوں سے اٹھنے والا دھواں صرف دم گھٹ سکتا تھا، آگ نہیں دے سکتا تھا۔ ماما، کچھ دیر گزری تھی کہ وہ چھوٹا بچہ سردی اور خوف کے مارے پھوٹ پڑا اور سسک کر پکارا۔ اس نے درد سے بھری سسکی لی اور بار بار یہی ایک الفاظ دہرائے جا رہا تھا۔ سلطان سے مزید رہا نہ گیا اور فوراً اس کے قریب آ کر بیٹھا اور اسے ہلکا سا جھنجھوڑا۔ رونا بند کرو، یہاں کوئی نہیں آئے گا، تم اس طرح رو کر صرف اپنی طاقت اور وقت برباد کر رہے ہو۔ مگر وہ معصوم بچہ کہاں سمجھ سکتا تھا، وہ عمر میں بہت چھوٹا تھا، صدمے میں تھا اور بس روئے جا رہا تھا۔ سردی کی شدت سے اس کا پورا جسم اکڑ رہا تھا۔ کیا تمہیں ابھی بھی سردی لگ رہی ہے؟ سلطان نے جھک کر پوچھا۔ بچے نے کانپتے ہوئے ہاں میں سر ہلایا۔ سلطان نے ایک بار آس پاس دیکھا کہ اس کے پاس اس بچے کو فراہم کرنے کے لیے اس کے علاوہ اور کیا چیز ہو سکتی ہے۔ اس کی نظر اپنے جسم پر موجود شرٹ پر پڑی۔ اس نے ایک لمحے کی بھی تاخیر نہیں کی، اپنی شرٹ اتاری کی، اسے سیدھا کیا اور بڑھ کر اس بچے کے کپڑوں کے اوپر پہنا دی۔ یہ پہن لو، شاید اس سے کچھ سردی کی شدت کم ہو جائے۔ اس نے اس بچے کو ان بڑے پتوں کے بیچ لٹایا اور خود اس کے بالکل ساتھ درخت کے موٹے تنے سے پیٹھ لگائے بیٹھ گیا۔ درجہ حرارت تیزی سے گر رہا تھا۔ سردی کے باوجود اس بچے کا جسم شدت سے اکڑ رہا تھا اور وہ ہچکیاں لے رہا تھا۔ رات کا نصف حصہ گزر چکا تھا کہ اچانک اس بچے نے ایک بار پھر درد سے بلکتے ہوئے رونا شروع کر دیا۔ سلطان نے اپنا سر پکڑ لیا۔ اب کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ بچے نے کانپتے ہوئے ہکلاتے ہوئے کہا۔ مجھے بہت سردی لگ رہی ہے، وہ اب کی بار بولا تھا۔ شکر تھا۔ اس کی حالت واقعی انتہائی رحم طلب اور نازک تھی۔ سلطان نے مزید ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کیا۔ اس نے آگے بڑھ کر اس بچے کو اس پتوں سمیت اپنی مضبوط باہوں میں جکڑ لیا اور اسے اپنی گرم آغوش میں پوری طرح چھپا لیا۔ بس تھوڑی دیر اور، صبح ہوتے ہی موسم ٹھیک ہو جائے گا، بس تھوڑا سا انتظار کر لو۔ سلطان نے اسے اپنے سینے میں بھینچتے ہوئے تسلی دی، جبکہ خود اس کی شدت سے اپنی پشت اس یخبستہ درخت کے تنے سے لگی ہوئی تھی اور خود بھی سردی کی ہولناک شدت سے کانپ رہا تھا۔ رات بمشکل کٹی۔ صبح کی پہلی کرن کے ساتھ ایک چھوٹے سے بچے کی حالت کافی بگڑ چکی تھی۔ بخار اور بھوک کی شدت سے اس کا پورا جسم تپ رہا تھا اور وہ نیم بے ہوشی کے عالم میں سسک رہا تھا۔ وہ بچہ اس وقت پتوں کے ڈھیر میں نیم بے ہوش پڑا تھا۔ سلطان گھر کے اگلی جانب سے گھوم کر آیا، بغیر ایک لمحہ ضائع کیے بھاگتا ہوا جنگل کی طرف بڑھ گیا۔ وہ کافی آگے نکل کر اس جھیل کے کنارے پہنچا جہاں سے وہ روز مچھلیاں پکڑنے کی کوشش کرتا تھا، لیکن آج بدقسمتی کا طوفان اس کے سر پر تھا۔ آج اس کے ہاتھ میں صرف 2 چھوٹی مچھلیاں ہی لگ سکیں۔ وہ دل میں ایک بے چینی لیے واپس دوڑا اور ابھی تک گھر پہنچا ہی تھا کہ گھنے درختوں کے بیچ سے گزرتے وقت اس کا پاؤں زمین میں چھپی ایک پرسرار رسی پر اٹکا۔ وہ دراصل لوسس کا لگایا ہوا شکار کا پھندا تھا، جو اس کے پاؤں کے گرد گزرتے ایک زوردار جھٹکے کے ساتھ اسے الٹا ہوا میں لٹکا گئی۔ سلطان کے حلق سے ایک گھبراہٹ بھری چیخ نکلی اور اس کے ننھے ہاتھوں میں پکڑی ہوئی مچھلی کی پوٹلی چھوٹ کر نیچے زمین پر گر گئی۔ چند ہی پلوں بعد گھر کے اندر سے لوسس باہر نکلا۔ اس نے الٹے لٹکے ہوئے سلطان کو دیکھا، پھر نظر گھما کر نیچے گری ہوئی پوٹلی پر ڈالی۔ وہ چلتا ہوا قریب آیا، جھک کر زمین سے وہ مچھلیوں کی پوٹلی اٹھائی۔ بس اتنا ہی؟ ایک پوری رات کے بعد مجھے تم سے اس سے کہیں زیادہ کی امید تھی۔ سلطان نے الٹا لٹکتے ہوئے ہانپتے ہوئے غصے سے اسے دیکھا اور اس کا چہرہ سرخ ہو رہا تھا۔ جھیل کا پانی سوکھ رہا ہے، مچھلیاں بڑے تالاب کی طرف جا رہی ہیں، وہ گہری سانسیں لیتا ہوا بولا۔
तो तुम बड़े तालाब में क्यों नहीं गए? लूसिस ने अबरे उचका कर पूछा। सुल्तान ने उल्टा झुकते हुए हवा में हाथ पांव मारते उसे घूरा। मैं अपने हथियार साथ नहीं ले जा सका, वहाँ बहुत ख़तरनाक मगरमच्छ होते हैं इसलिए। लूसिस ने हाथ में पकड़ी मछलियों की पोटली को देखा। खैर जो भी है, तो मेरा खाना तो ले आए, वो ये कहकर पलटा और जाने के लिए 2 कदम ही चला। रुको, सुल्तान ने पूरी ताकत से चिल्लाकर कहा, ये तुम्हारे लिए नहीं है। लूसिस रुका और पलट कर देखा। उसके होंठों पर एक दिल आज़ार तंजिया मुस्कुराहट थी। छीन सकते हो तो छीन लो, देखते हैं तुम में कितना दम है। सुल्तान के तन बदन में आग लग गई। उसने गुस्से से अपने पूरे वजूद को ऊपर की जानिब झटका दिया और अपने दोनों हाथ उल्टी हालत में अपने पाँव रस्सी पर टिका दिए और पूरी ताकत से रस्सी खोलने की कोशिश करने लगा। लूसिस वहीं खड़ा हाथ बांधे उसे तसल्ली से देख रहा था। तुम्हें ज़रा दम नहीं है, ये मामूली सी रस्सी तक नहीं खोल पा रहे तुम। उसके अल्फाज ने सुल्तान की रगों में आग लगा दी। सुल्तान ने एक चीख मारी और पूरे जिस्म के ज़ोर से रस्सी को झटका दिया। रस्सी की गिरा खुल गई और वह धड़म से सीधा ज़मीन पर आकर गिरा। चंद लम्हों बाद वह संभल कर खड़ा हुआ। उसकी आंखों में गुस्से की चिंगारियाँ थीं। उसने मछलियों की पोटली की तरफ इशारा किया। वो मेरा है और तुम्हें लगता है कि तुम मुझसे छीन सकते हो? लूसिस ने जोश से कहा। सुल्तान का गुस्सा बर्दाश्त से बाहर हो चुका था। उसने पलटकर ज़मीन से वही रस्सी उठाई और उसे अपने नन्हे हाथ के गिर्द मजबूती से लपेट लिया। इसका इरादा साफ था कि वो लड़ने के लिए तैयार था। तुम मेरा मुकाबला करोगे? लूसिस ने तंज़ी अंदाज में कहा। शुरुआत तुम ही से होती है आज, सुल्तान ने पूरे अज़म से कहा। लूसिस ने मुस्कुराते अपने हाथ के इशारे से उसे आने को कहा। सुल्तान पूरी ताकत से उसकी जानिब लपका। वो उम्र में महज 7 साल का बच्चा था और कद में लूसिस के मुकाबले में बहुत छोटा था, जबकि लूसिस एक ताकतवर और तरबियत याफ्ता इंसान था। लूसिस ने उसकी हर वार को पलक झपक देने नहायत आसानी से नाकाम बना दिया। सुल्तान जितनी ज़ोर से बढ़ता और जितना गुस्से से हमला करता, अगले ही पर लूसिस के हाथों ज़मीन पर धूल चाटता हुआ नजर आता। मुझे वो चाहिए, वो मर जाएगा भूख और सर्दी से, उसे खाने की ज़रूरत है। सुल्तान हाँफते हुए ज़मीन से उठते हुए चिल्लाया। तुम चाहे मुझे मेरे हिस्से का मत दो, मगर उसके लिए दे दो। लूसिस ने गहरी सांस ली। उसकी सख्त आंखों में चमक उभरी, मगर लहजा अभी सख्त था। तुमने खुद कहा था कि तुम इसे पालोगे, तो क्या हुआ? सिर्फ एक रात में ही तुम्हारी हिम्मत जवाब दे गई। सुल्तान ने दांत पीसकर उसे घूरा। ये गुस्सा जो तुम्हारी आंखों में है, उसे अपने बाजुओं में लाना सीखो, तब जाकर कुछ हासिल करोगे। लूसिस ने उसे तरकीब देते हुए कहा। सुल्तान में गुस्से में एक लम्हा ज़ाया किए बगैर ज़मीन से लूसिस की कुल्हाड़ी उठा ली। लूसिस ने देखकर तंजिया कहा, हाँ, बेवकूफ़ी की इंतहा। सुल्तान आगे बढ़ा, पूरी महारत से कुल्हाड़ी का वार लूसिस पर किया, मगर वह नाकाम रहा। लूसिस ने पलट कर फुर्ती से वार कर रोका। कशमकश के दौरान सुल्तान ने चालाकी दिखाई। जब कुल्हाड़ी का अगला नुकीला हिस्सा नाकाम हुआ तो उसने पलकें झपकती अपनी पोजीशन बदली और कुल्हाड़ी का पिछला हिस्सा लूसिस के बाजू पर दे मारा। लूसिस का ध्यान ज़रा सा ही हटा था कि सुल्तान ने इसका मौके का फ़ायदा उठाया। उसने बीसने की सी तेज़ी से झपट कर लूसिस के हाथ पर हमला किया और अगले ही लम्हे वो मछलियों की पोटली लूसिस के हाथ से छुड़ाकर दूजा गिरा। लूसिस ने हैरत से अपने हाथों पर ज़मीन पर पड़ी पोटली को देखा। उसकी आंखों में पहली बार एक अजीब सी चमक और दाद देने वाले तासुरात उभरे थे। अगली बार कोई बड़ा चैलेंज देना, सुल्तान ने हाँफते हुए जोश से कहा। लूसिस ने इसके बचपन और अड़ियलपन को गहरी नज़र देखा। उसे वार नहीं, बेवकूफ़ी कहते हैं। खुद से ताकतवर को हराना हो तो इसे ताकत से नहीं, बेवकूफ़ बनाकर हराया जाता है, सुल्तान ने तंजिया और पुख्ता लहजे में जवाब दिया। सुल्तान का जवाब सुनकर लूसिस चंद लम्हों के लिए बिल्कुल साकित हो गया। वो बस इस 7 साला बच्चे के अंदर छुपे खूनख्वार दरिंदे की झलक देख रहा था। लूसिस खामोश रहा तो सुल्तान ने तपते हुए लहजे में याद दिलाया। तुमने खुद कहा था कि यहाँ जिंदा रहने के लिए खुद शिकार करना पड़ता है, तो तुम कौन होते हो मेरे शिकार पर हाथ डालने वाले? अपना शिकार खुद करो, दूसरों का हक छीनने से पेट तो भर जाता है, मगर नफ्स नहीं। लूसिस उसे टुकटुकी बांधे खुद बगौर देख रहा था। उसके सामने खड़ा वो 7 साला बच्चा वाकई सुल्तान था। लूसिस के होंठों पर एक गहरी मायनी खेज मुस्कुराहट उभरी। सुल्तान ने अपने कंधे झटके, ज़मीन से मछलियों की पोटली उठाकर पलट कर घर के पिछले हिस्से की तरफ तेज़ी से चल दिया। लूसिस वहीं खड़ा रहा। चंद लम्हों बाद उसने गहरी सांस ली और सर हिलाया और वापस घर के अंदर दाखिल हो गया। सुल्तान मछलियों की वो पोटली लेकर घर के पिछले हिस्से में आया। उसने जल्दी से सूखी लकड़ियों और पत्तों से बमुश्किल आग सुलगाई और इन्हीं छोटी मछलियों को आग पर भूनकर पकाया।
وہ چھوٹا بچہ اب جاگ رہا تھا مگر اس کی حالت کافی غیر اور کمزور تھی۔ سلطان نے مچھلی کا ایک گرم ٹکڑا توڑا، اسے پھونک مار کر ٹھنڈا کیا اور اس کے منہ کے قریب کیا۔ وہ بچہ بھی سلطان کے ہی بڑے سائز کے کپڑے پہنے ہوئے تھا، جس میں وہ اور بھی زیادہ چھوٹا لگ رہا تھا۔ تمہارا گھر کہاں ہے؟ سلطان نے مچھلی کا نوالا کھلاتے سوال کیا۔ بچے نے سر اٹھا کر سلطان کر دیکھا۔ اس بار وہ رو نہیں رہا تھا بلکہ بالکل خاموشی سے بیٹھا تھا۔ پھر اس نے آہستہ سے اپنا سر جھکا دیا۔ سلطان نے دوسرا ٹکڑا اس کے منہ میں رکھا اور پھر سے پوچھا، یہاں کیسے پہنچے تھے تم؟ مگر اس بار بھی جواب میں صرف خاموشی تھی۔ تم ڈرے ہوئے ہو اور کمزور بھی۔ سلطان کے لیے یہ الفاظ سنتے ہی وہ بچہ ایک بار پھر سسکیاں لے کر رونے لگا۔ سلطان نے چونک کر پلٹ کر دیکھا۔ دیکھو، تم رونا بند کرنا ورنہ لوسس مجھے سزا دے گا۔ رونا بند کرو۔ وہ گھبرا کر آگے بڑھا اور اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ وہ بچہ ہچکیاں بھرتا ہوا آگے بڑھا اور خود بخود سلطان کے کندھے سے آ لگا۔ ماما، اس نے ایک بار پھر درد سے پکارا۔ کہاں ہے تمہاری ماما؟ سلطان نے سنجیدگی سے پوچھا۔ پتہ نہیں، پاپا نے کہا تھا کہ ان کے پاس لے کر جا رہے ہیں۔ بچے نے سسکتے ہوئے جواب دیا۔ تمہارا باپ کہاں ہے؟ سلطان نے اسے اپنے کندھے سے الگ کر کے سیدھا کرتے ہوئے پوچھا۔ چند پل وہ بچہ خاموشی سے زمین کو گھورتا رہا۔ بتاؤ، اگر یہیں کہیں آس پاس کے ہو تو میں شاید بھی تمہیں تمہارے گھر پہنچا سکوں۔ بچے نے پھر سے سر جھکا دیا۔ سلطان نے اس کی دھوڑی پکڑ کر اس کا چہرہ اوپر اٹھایا اور سیدھا اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ گھر جانا چاہتے ہو تم؟ بچے نے تھوڑی دیر سلطان کے چہرے کو دیکھا اور پھر نفی میں سر ہلا دیا۔ کیوں؟ وہ پھر سے خاموش ہو گیا۔ اچھا چلو مت بتاؤ، یہ کھا لو۔ سلطان نے مزید مچھلی کا ٹکڑا اسے کھلایا۔ کھانا کھلانے کے بعد سلطان کی نظر اس کے زخمی پاؤں پر پڑی۔ اس نے بغیر دیر کیے پاس ہی موجود جھاڑیوں کے درمیان سے چند خاص جنگلی جڑی بوٹیاں تلاش کی، انہیں توڑا اور اپنے دانتوں سے پیس کر ان کا سفوف بنا لیا۔ اس نے وہ سفوف اس بچے کے پاؤں کے گہرے زخم پر لگا اور ایک صاف پٹی سے اسے مضبوطی سے باندھ دیا۔ چلو اٹھو۔ سلطان نے اسے اٹھایا اور ایک بار پھر اپنی کمر پر لاد لیا۔ وہ گھر کے اگلے حصے سے ہوتا ہوا سیدھا جنگل کی طرف چل پڑا۔ چلتے چلتے وہ اسی جھیل کے کنارے پہنچ گیا جہاں سے وہ صبح مچھلیاں پکڑ کر لایا تھا۔ اس نے بچے کو نیچے اتارا، اس کی بڑی شرٹ اتاری اور نیچے سے اس کے وہ پرانے خون آلود اور مٹی سے بھرے کپڑے بھی نکال دیے۔ سلطان نے جھیل کے صاف پانی کو اپنے ہاتھوں میں بھرا، پیار سے اس بچے کے جسم پر ڈال کر اسے نہلانے لگا۔ فکر نہ کرو، اب تم اکیلے نہیں ہو، میں تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ لوسس بہت اکڑی اور سخت ہے مگر میں اسے سنبھال لوں گا۔ بس تم اب رونا مت، تم جتنا روگے لوسس اتنی زیادہ سزا دے گا۔ سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ سلطان اس کی پشت پر پانی ڈالتے ہوئے اسے سمجھا رہا تھا۔ بچے نے فرما برداری سے اس بات میں سر ہلا دیا۔ نام کیا ہے تمہارا؟ سلطان نے نہلاتے ہوئے اگلا سوال کیا۔ بچے نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کوئی تو نام ہوگا تمہارا، مگر پھر بھی گہری خاموشی۔ ہاں، سلطان نے ایک لمبی سانس بھری، اس کے سر پر پانی ڈالا۔ وہ بچہ اندر تک سہم چکا تھا، اس کا جسم ہر درجہ کمزور اور نازک تھا۔ سلطان نے اسے اچھے سے نہلا کر صاف کیا، اس کا حلیہ ٹھیک کر گیا اور دوبارہ اسے وہی کپڑے پہنا کر اپنے سامنے بٹھا لیا۔ سلطان اس کے بالکل سامنے زمین پر آلتی پالتی مارے بیٹھا تھا، اس کے دونوں کندھوں پر ہاتھ رکھے ہوئے تھا۔ دیکھو، میری بات غور سے سنو۔ یہاں اس جنگل میں رہنے کے لیے تمہیں کمزور نہیں بلکہ مضبوط بننا پڑے گا۔ اگر یہاں زندہ رہنا ہے تو جیسے میں کہوں ویسے کرنا ہوگا، ورنہ لوسس مجھے بہت ذلیل کرے گا اور تمہیں بھی زندہ نہیں چھوڑے گا۔ بچے نے بغیر کسی لے کے بعد جلدی سے سر ہلایا۔ تم سے کچھ پوچھوں؟ سچ سچ بتاؤ گے؟ سلطان نے گہری نظروں سے اسے دیکھا۔ بچے نے ہاں میں سر ہلایا۔ تم یہاں اس جنگل میں کس طرح آئے تھے؟ کون چھوڑ کر گیا تھا تمہیں؟ اس سوال پر وہ بچہ کچھ دیر کے لیے بالکل خاموش ہو گیا، اس کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی۔ پاپا پھینک کر گئے ہیں یہاں۔ پھینک کر گئے؟ مگر کیوں؟ سلطان کے ماتھے پر شکنیں ابھر آئیں۔ بچے نے معصومیت سے سر اٹھا کر سلطان کو دیکھا۔ نہ جانے کیوں، پاپا کہتے تھے کہ میں گھر میں انہیں پسند نہیں ہوں، انہوں نے کہا تھا کہ یہاں جنگل میں تم اچھے سے رہ سکو گے۔ اس معصوم بچے کے منہ سے یہ الفاظ سن کر سلطان کے جبڑے سختی سے بھیج گئے، اس کی رگوں میں خون کھولنے لگا۔ اس نے ایک بار پھر بھرپور اور گہری نظروں سے اس بچے کا جائزہ لیا۔ اس کا جسم انتہائی کمزور تھا، اس کی عمر 4 سال تھی مگر وہ کافی چھوٹا تھا۔ یہ دنیا ایسی ہے، یہاں کمزوروں کو کچلا جاتا ہے، انہیں رون دیا جاتا ہے، مگر تم کمزور نہیں ہو۔ سلطان نے آگے بڑھ کر اس بچے کے گردن پر ہاتھ رکھا اور اسے کھینچ کر اپنے بالکل قریب کر لیا۔ اس کی پیشانی سلطان کی پیشانی سے آ ٹکرائی۔ سلطان کی آنکھوں میں ایک ایسا جنون، ایک ایسی ہولناک اور اٹل چمک ابھری جو عام انسانوں میں نہیں تھی۔ آج سے تمہارا نام یگیت ہے۔
यगीत अब तुम कमज़ोर नहीं हो, तुम बहादुर हो, निडर हो और ताकतवर हो। सुल्तान ने जोश और रस्म से भरपूर लहजे में उसके कान में दोहराया और उसकी पुश्त पर, गर्दन की पुश्त पर अपनी गिरफ्त मजबूत की। याद रखो, आंसू हमारे दुश्मन हैं, खौफ हमारा साया है, जुनून हमारी ताकत है। याद रखना हमेशा, इन अल्फाज को अपने खुद में बसा लो। इस 4 साला बच्चे ने सर उठाकर सुल्तान को देखा। उसकी इन मासूम आंखों में अब भी अजनबियत थी। खौफ के कुछ आसार थे, मगर उसके अंदर अब एक नई खतरनाक आग सुलगने लगी थी। उसके इरादे बदल रहे थे। उसका बचपन इस जंगल के कानून में ढल रहा था और उसके अंदर एक ऐसा तूफान जन्म ले रहा था जो आने वाले वक्त में पूरी दुनिया को हिलाकर रख देने वाला था। वो जंगल की ठंडी हवा और अंधेरे सा इन 2 मासूम मगर दरिंदा सख्त रूहों का मिलाप एक ऐसी तारीख रकम करने जा रहा था कि जिनके अंजाम पर सिर्फ खून और लाशों का राज होना था। इस्तांबुल। इस्माइल को इस दुनिया से रुखसत हुए एक पूरा हफ्ता बीत चुका था। बच्चों को फिलहाल स्कूल भेजना बंद कर दिया गया था। होलिया इस दिलखराश वाक़ये के बाद से सुल्तान के घर पर ही मुकीम थी। उसकी हालत तो पहले से कुछ बेहतर हो चुकी थी, मगर ऊपर लगा घाव ऐसा था जो वक्त के साथ भी मुकम्मल होने वाला नहीं था। वो अब तक इस्माइल की कब्र पर जाने की हिम्मत अपने अंदर पैदा नहीं कर सकी थी। गुल आंटी, हना और फदार तकरीबन रोज़ाना ही आते थे, मगर वक्त का एक ही अलमिया है, ये किसी के लिए भी, किसी भी दुख पर एक पल के लिए भी नहीं रुकता, चाहे हम जिंदा रहें या मर जाए। सूरज को अपने वक्त पर ही निकलना होता है और दिन को रात के बाद ही गुजरना पड़ता है। वक्त का ये बेरहम पहिया अपनी रविश पर रवा रहता है, चाहे किसी का पूरा जहान ही क्यों ना उजड़ जाए। सुल्तान के घर के बड़े से लाउंज में इस वक्त एक बोझल और भारी खामोशी छाई हुई थी। सारिफ, यगीत और सुल्तान वहाँ मौजूद थे। गुल ईशा के साथ किचन में मसरूफ़ थी और हादी अपने किसी ज़रूरी काम के सिलसिले में बाहर गया था। बज़ाहिर हालात मामूल पर आते दिखाई दे रहे थे, मगर ये सिर्फ शराब था। अंदरूनी तौर पर इन सब के अंदर एक खामोश लावा पक रहा था जो किसी भी दम में फट कर पूरी दुनिया को जलाकर राख कर देने की सलाहियत रखता था। वो सब बस इस एक दरुस लम्हे और वक्त का ताक़ुब कर रहे थे जब इंतकाम का सूरज तलू हो। सर, फिलहाल हमने तमाम मीटिंग्स रोक रखी हैं। अगला ऑर्डर क्या है? आप कहें तो क्या इस हफ्ते काम का दोबारा आगाज़ किया जाए? सारिफ ने एहतियातन पूछा। यगीत खामोश था। उसके चेहरे पर एक पत्थर जैसी सख्ती और वीरानी जमी हुई थी। सुल्तान ने उसके कंधे पर हाथ रखा तो यगीत ने आंखें मसली। कुछ दिनों के लिए सब कुछ मुअत्तल कर दो। और फिर उठ खड़ा हुआ और लाउंज से बाहर निकल गया। जी बेटा, जैसे आपकी मर्ज़ी, सारिफ ने सर झुका कर कहा। सुल्तान ने आगे बढ़कर सारिफ के कंधे पर हाथ रखा। तुम जाओ सारिफ, बाकी तमाम पेंडिंग काम संभालो। कुछ दिन में वो खुद संभालने वापस आ जाएगा, तब तक मामलात को काबू में रखो। सारिफ ने इस बात में सर हिला दिया और फिर वो भी खामोशी से उठकर घर से बाहर निकल गया। किचन के दरवाजे पर हल्की सी हलचल हुई। ईशा हाथ में कॉफ़ी का एक गर्म मग लिए बाहर निकली और धीरे धीरे चलती हुई आई। आकर सुल्तान के पास सोफे पर बैठ गई। उसने अपना लरसता हुआ हाथ सुल्तान के कंधे पर रखा और कॉफ़ी का मग उसकी जानिब बढ़ाया। सुल्तान ने एक नज़र इसकी तरफ देखा। उसकी नज़र में एक गहरा अफसोस, एक ऐसा बोझ था जो अब बर्दाश्त से बाहर हो रहा था। उसने खामोशी से मग अपने हाथ में लिया और नज़रें ज़मीन पर झुका ली। बच्चे बहुत ज़्यादा डर गए। ईशा की आवाज़ भारी और कांपती हुई थी। उसकी आंखों में आंसू मचल रहे थे। सुल्तान के जबड़े सख्ती से भीज गए। उसने मग को मजबूती से दबोचा। इन्हें समझाओ ईशा, वो अब इस दुनिया की तल हकीकत से नावाकिफ़ नहीं है। इन्हें मालूम होना चाहिए, क्योंकि कमज़ोरी अब हमारे लिए ऑप्शन नहीं है। उसने गहरी सांस ली। बस इनका ख्याल रखो। वह एक झटके से उठ खड़ा हुआ और लॉन से बाहर निकल गया। वह वहीं अकेली सोफे पर बैठी रही, खामोश, गुमसुम सी और पत्थर बनी हुई। वक्त जैसे उस घर के मकीनों की सांसों पर चढ़कर मातम कर रहा था। एक ऐसा मातम जिसकी कोई आवाज़ नहीं थी, मगर उसकी घटन पूरे घर की फ़िज़ा में जहर की तरह फैली हुई थी। रात का गहरा और स्याह पर्दा चारों तरफ फैल चुका था। खूब अंधेरे में डूबे हुए शहर के सनती जोन में सुल्तान का पुराना खुफिया गोदाम इस वक्त किसी फौजी छावनी का मंजर पेश कर रहा था। एक ऐसा मकाम जहाँ मौत खामोशी से अपने पैर फैलाती थी। गोदाम के बड़े हाल में मध्यम सर्द रोशनी जल रही थी। हाल के बीचों बीच एक भारी लोहे की मेज़ रखी थी, जिसके गिर्द सुल्तान, यगीत, हादी खामोशी से खड़े थे। उनके चेहरे पर कोई घबराहट या बेचैनी नहीं थी, बल्कि एक पत्थर जैसी सर्द खामोशी जमी हुई थी। वो खामोशी जो तूफ़ान से पहले आती है। मेज़ पर दुश्मन के इस मेन हेडक्वार्टर का ब्लूप्रिंट फैला हुआ था, जहाँ का दाम एरोज़ और उसके चंद ख़ास कारिंदे इस वक्त बना लिए हुए थे।
उसी मेज़ के करीब अंधेरे में कुर्सी से बंधी हुई फ़ीरा मौजूद थी, जिसे रस्सियों से बुरी तरह जकड़ कर रखा गया था। उसके चेहरे पर खौफ की जर्दी छाई हुई थी। यगित ने एक सर्द और तपती हुई निगाह से पलटकर फ़ीरा को देखा। पॉइंट आउट करो, जल्दी। फ़ीरा के मुंह पर टेप लगी हुई थी। उसने बेबसी से सर हिलाते हुए मुंह से कुछ हवा से निकालने की कोशिश की। सुल्तान ने आगे बढ़कर एक झटके से उसकी मुंह की टेप खींच दी। मुंह खोलूंगी तो ही बोलूंगी ना, फ़ीरा ने खौफ और गुस्से से हल्का सा चिल्लाकर कहा। अपनी ये बकवास बंद रखो, यगित एक वहशी दरिंदे की तरह आगे बढ़ा धाड़ कर बोला। अगर दोबारा इस तरह चिल्लाई या चला के दिखाए तो यहीं इस कुर्सी पर तेरा काम तमाम कर दूंगा। फ़ीरा अंदर तक सहम गई। उसने मज़ीद कोई ताख़ीर किए बगैर कांपते हुए हाथ से इशारा किया, ब्रिज प्रिंट पर बने एक मखसूस नुक्ते को पॉइंट आउट किया। इस वक्त वो अपने ख़ास आदमियों के साथ यहीं पर ही मौजूद होता है। उसके साथ और कौन कौन मौजूद होता है? सुल्तान की उठी। उसके 2 ख़ास दरिंदे जिन्हें वो अपने तूफ़ान कहता है, वो आम गार्ड्स नहीं हैं। ये कहते नफ़रत से अपना सर झटका। उसके होंठों पर ख़तरनाक तंज़िया मुस्कुराहट उभरी। हादी ने अपनी चमकती हुई खूनख्वार निगाहों से फ़ीरा को घूमा। तुम्हारे वो नाम नेहाद तूफ़ान इस भूखे भेड़ियों के सामने एक नवाला भी साबित नहीं होंगे लड़की। फ़ीरा ने कटीली खौफज़दा नज़र इन तीनों के चेहरों पर डाली, जहाँ मौत खुद पनाह मांग रही थी। उसके बाद मेज़ के गिर्द सुल्तान का तयशुदा फाइनल प्लान बना। एक ऐसा गहरा और जानलेवा प्लान जिसके अल्फाज में बांधने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि अब अमल का वक्त आ चुका था। चंद लम्हों बाद वो सब इस गोदाम से बाहर निकल आए। बाहर रात का सन्नाटा था और गोदाम के इर्द गिर्द सख्त पहरा बिछा हुआ था। वो खामोशी से बाहर निकले और बगैर किसी एक लफ्ज़ के तीनों अलग अलग तारीख सिमतों में मुड़ गए। सुल्तान सड़क के किनारे अंधेरे में चलते हुए आगे बढ़ रहा था। उसने चलते चलते अपनी जेब से मोबाइल निकाला, एक इंतहाई मुख्तसर और सर्द पैगाम टाइप किया, सेंड का बटन दबाया और फ़ोन बंद करके वापस अपनी जैकेट की जेब में डाल दिया। जब वो एक इंतहाई गहरे अंधेरे और सुनसान गली में दाखिल हुआ तो उसने एक मखसूस पुरानी और जानलेवा अदा से अपने दोनों कंधे झटके और गर्दन को मरोड़ कर एक तरफ किया। उसने अपना हाथ पीछे बढ़ाया और अपनी स्याह हुड को खींचकर सीधा अपने सर पर फैला दिया। जिसने उसका आधा चेहरा अंधेरे और साई की लपेट में छुपा लिया। उसने अपनी गर्दन के गिर लिपटे हुए काले मास्क को ऊपर खींचकर अपनी नाक पर चढ़ा दिया और चलते चलते अपनी जेब से काले रंग के ख़तरनाक दस्ताने निकालकर बारी बारी अपने हाथों पर चढ़ा लिए। वो क्या ही क़यामत खेद मंजर था। वो स्याह हुडी और मुसल्लत करदा हुलिये को आज उसने बड़े अरसे बाद हारा था। वो रूप जो सिर्फ तबाही और लाशों का तारुफ होता है। उसका ज़मीन पर पड़ने वाला हर एक भारी कदम पूरे तुर्की की फ़िज़ाओं को मुंजमद कर रहा था। उसकी यहाँ टेकी खौफनाक खबर से आगाही कर रही थी। सुल्तान लौट आया है। वो खबर जो दुश्मन की रूह तक को जमा देती। ये एक नाम ही काफ़ी था दुश्मनों का खून निचोड़ लेने के लिए, उनके इरादे तार तार कर डालने के लिए। उसके भारी और आनी कदमों की धमक से रात का गहरा अंधेरा भी खौफ से कांप रहा था। अंधेरे का वो बेरहम बादशाह, वो खूनख्वार और भूखा भेड़िया आज शिकार पर निकला था। आज कौन था जो उसके सामने टिक पाता? कौन था जो उसके खूनख्वार नोकीले पंजों से ज़िंदा बच पाता? कौन था बदबख्त जो इस दरिंदे का सामना करने की जुर्रत कर पाता? वो चलते चलते एक आलीशान होटल के बाहर आ रुका। उस वक्त वहाँ काफ़ी गहमा गहमी थी। ढेरों अफराद हजूम की शक्ल में होटल के अंदर जा रहे थे। सुल्तान भी खामोशी से उसी हजूम के अंदर दाखिल हो गया। हाल में पहुंचकर उसने एक सर्द और तेज़ नज़रों से चारों तरफ का जायज़ा लिया और फिर सीधा लिफ्ट की तरफ बढ़ गया। लिफ्ट के दरवाजे की तरफ बढ़ते हुए उसका हर एक कदम उठता तो उसके हवास मज़ीद चौकन्ना और फौलादी होते जा रहे थे। लिफ्ट जब तीसरे फ्लोर पर आकर रुकी तो वो खामोशी से बाहर निकला और तवील कॉरिडोर से गुजरने लगा। इसी दौरान उसे यूँ महसूस हुआ जैसे कोई साया उसके पीछे पीछे आ रहा है। वो चंद पलों के लिए रुका, कान खड़े किए और फिर दोबारा आगे चल पड़ा। एक कोने पर मुड़ते ही वो गायब हो गया। चंद पल बाद उसने मोड़ से सरासर झुककर पीछे देखा, मगर वहाँ कोई नहीं था। सुल्तान ने अपनी जैकेट की जेब में हाथ डाला और चमकता हुआ शेलिंग कारतूस निकाला। उसे अपने अंगूठे से आना किया और अपने बिल्कुल पीछे बनी हुई खिड़की का पर्दा हटाकर शीशा धीरे से खोला और वो कारतूस अंदर उछाल दिया। कमरे के अंदर जैसे ही हलचल मची, सुल्तान ने एक बिजली से झटके से पलटने की कोशिश की, मगर इससे पहले कि वो पूरा मुड़ता वहाँ कोई और भी मौजूद था। वो शख्स जो भी था उसने पूरी कुव्वत से दरवाजे पर एक ज़ोरदार लात मारी। एक के बाद एक बार से लकड़ी का वो भारी दरवाज़ा खुला और धमाके से अंदर दाखिल हो गया। सुल्तान भी बगैर एक लम्हा ज़ाया किए उसके पीछे ही लपका। आखिर कौन था ये नामुराद जो सुल्तान के शिकार पर हाथ डालने की जुर्रत कर रहा था? सुल्तान दरवाजे से अंदर दाखिल हुआ। अंदर कदम रखते उसकी गरजदार आवाज़ पूरे कमरे में गूंज उठी। मरहबा या अहले क़ुबूर।
اس کی ایک بلند اور دھماکے دار آواز سن کر کمرے کے اندر موجود 3 آدمیوں کے ہوش اڑے۔ انہوں نے چونک کر دیکھا۔ ان میں سے ایک نے فوراً حملہ آور کرنے کی کوشش کی، مگر سلطان اندر داخل ہوتے ہی درندے کی طرح جھپٹا اور ایک آدمی کو دبوچ دیا۔ مگر عجب تماشا تھا، اسی لمحے میں کمرے میں ایک کے بعد ایک آدمی باہر سے داخل ہوتے گئے، اور کمال کی بات یہ تھی کہ نئے آنے والے لوگ سلطان کو مارنے کے بجائے الٹا اس کمرے میں موجود دشمنوں پر ٹوٹ پڑے اور انہیں کاٹ رہے تھے۔ سلطان نے ایک دشمن کو گھما کر زمین پر پٹخا، اس کا بازو مروڑا اور ایک ہی جھٹکے سے کھینچ کر اس کی ہڈی توڑ ڈالی۔ اسی پر کمرے کے دروازے پر ہاتھی کے بعد یزید بھی ہولناک انداز میں داخل ہو چکے تھے، مگر اندر تو پہلے ہی خون کی ایک جنگ برپا تھی۔ وہ دونوں بغیر کسی تاخیر کے اس جلتی ہوئی آگ میں کود پڑے۔ کون کس کو مارا تھا اب اس کا اندازہ لگانا ناممکن ہو چکا تھا، بس اندھادھند غصہ اور لاشیں تھیں۔ سلطان نے تیزی سے پلٹ کر اس آدمی کو دیکھا جو اس سے پہلے دروازہ توڑ کر کمرے میں داخل ہوا تھا۔ اس نے نقاب پہن رکھا تھا، مگر اس کے جسم کی ساخت اور پھرتی سے سلطان کو شک ہوا۔ اس نے جھپٹ کر اس آدمی کو دبوچ لیا۔ وہ آدمی جسمانی طور پر کافی مضبوط تھا، اس کے چہرے پر ماسک چڑھا ہوا تھا۔ سلطان نے پیچھے سے اس کی گردن دبوچی اور اسے جھٹکا دے کر دور کیا۔ کون ہو تم؟ اب یہ بات اس کے منہ میں ہی تھی کہ اس آدمی نے اپنا چہرہ موڑ کر سلطان کو دیکھا۔ سلطان نے جب اس کی وہ جانی پہچانی نیلی آنکھیں دیکھی تو اگلے ہی پل اس کی مسکراہٹ گہری ہوئی۔ مرحبا جوان، اس آدمی نے خود سے پلٹ کر چہرے کا ماسک نیچے سرکا دیا۔ ماشاءاللہ، میرا بھائی آیا ہے، سلطان نے دھاڑ کر کہا۔ وہ عثمان تھا۔ اس نے ماسک پوری طرح نیچے گرا دیا۔ آگے بڑھ کر سلطان کی طرف لبکار دونوں بھائی ایک دوسرے کے گلے لگ کر کھڑکھڑا اٹھے۔ اس موت کے کنویں میں بھی ان کا یہ ملنا کسی معجزے سے کم نہ تھا۔ پیچھے خونریز جنگ جاری تھی۔ رک جاؤ سب، رکو، عثمان نے ایک گرجدار آواز میں پکارا۔ کمرے میں ایک لمحے کے لیے گہری خاموشی چھا گئی۔ ان 5 دشمنوں سے 2 مر چکے تھے اور باقی 3 میں سے ایک اب یزید کی آہنی گرفت میں بری طرح جکڑا ہوا تھا۔ یزید نے ہانپتے ہوئے پلٹ کر دیکھا اور اگلے ہی لمحے اس کی سانسیں بے ترتیب ہو گئیں۔ عثمان، اس کے منہ سے ایک بکھرا ہوا لرزتا ہوا لفظ نکلا۔ یزید نے اس دشمن کو زمین پر پٹکا اور پلک جھپکتے عثمان کی جانب لپکا اور گلے آ کر اس کے گلے سے لپٹ گیا۔ ہادی نے جوش میں ایک زوردار نعرہ بلند کیا، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر۔ کمرے میں ان 2 لاشوں اور زخمیوں کے علاوہ عثمان کے 6 تربیت یافتہ ساتھی بھی موجود تھے جو اپنے لیے درست کرتے ان کی طرف متوجہ ہو چکے تھے۔ ہادی فضا میں اچھلا اور سلطان کے ہمراہ وہ سب ایک دوسرے سے آپ لپکے۔ اس کمرے میں جہاں چند لمحوں پہلے موت کا سناٹا اور بھیانک سایہ تھا، وہاں اب ایک عجیب سی دوستانہ اور خون گرمانے والی حرارت موجود تھی۔ عثمان نے آگے بڑھ کر محبت سے یزید کا سر سہلایا اور اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھاما۔ تیرے بھائی ابھی زندہ ہیں اور وہ تب تک نہیں رکیں گے جب تک اتفاق ہستی سے غداروں کا نام و نشان خون کا آخری قطرہ بھی مٹا نہ دے۔ یقین کی آنکھیں جذبے اور درد سے نم ہو چکی تھی۔ وہ سسک کر عثمان کے گلے جا لگا۔ عثمان نے اس کی پیٹھ تھپکی۔ اسی دوران سلطان پلٹا۔ اس کی توجہ زمین پر نیم مردہ پڑے اس دشمن کی طرف گئی جس نے جھک کر اس گردار کا گریبان دونوں ہاتھوں سے جکڑ لیا۔ اپنی جیکٹ کی جیب سے وہ تیز دار خنجر نکالا اور اس کی نوک اس کے رخسار پر رکھ دی۔ خنجر کی نوک دھیرے دھیرے نیچے کی جانب آ رہی تھی اور اس کا رخسار چیرتی جا رہی تھی۔ اپنے باپ کو اطلاع دے دینا، سلطان لوٹ آیا ہے۔ سلطان کی آواز کسی برفانی طوفان کی طرح کڑک رہی تھی۔ وہ بدبخت چاہے آسمان میں چھپ جائے، زمین کے پاتال میں اتر جائے یا اپنی قبر کی گہرائی میں جا کر دب جائے، میں اسے وہیں سے بھی گھسیٹ کر باہر نکالوں گا۔ تم لوگوں کا انجام اس قدر بھیانک اور ہولناک ہونے والا ہے جو نہ کسی کان نے سنا ہوگا، نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہوگا اور نہ کسی روح نے کبھی اس کا تصور کیا ہوگا۔ اس نے خنجر کو دباتے ہوئے اس کی گردن تک اس کا چہرہ کاٹ ڈالا۔ اس آدمی کی خوف سے بھری چیخیں گلے میں ہی گھٹ کر رہ گئی، مگر سلطان کا ہاتھ نہیں رکا۔ اس کی نوک دھیرے دھیرے گردن سے ہوتے اس کے کندھے تک آ گئی اور جیسے سلطان نے اپنے بازو کا زور بڑھایا، وہ خنجر اس کے کندھے کے گوشت میں پیوست ہوتا چلا گیا۔ اس غدار کے دل دہلا دینے والی دھاڑیں پورے کوریڈور میں گونج رہی تھیں۔ سلطان کی اس وقت کی کیفیت، اس کی وہ خون سے سرخ دہکتی ہوئی خطرناک آنکھیں اور چہرے پر پھیلا ہوا وہ وحشتناک جنون کسی بھی دیکھنے والے کی روح پگھلا دینے کے لیے کافی تھا۔ اس نے اس نیم مردہ جسم کو ایک جھٹکے سے گھسیٹ کر سیدھا کیا اور پلٹ کر ایک جھٹکا دے کر اسے سیدھا یزید کے قدموں میں لا پھینٹا۔ وہ غدار لڑکھڑاتا یزید کے پیروں میں ڈھیر ہو گیا۔ تم جانو اور تمہارا کام، شکار آدھا میرا آدھا تیرا، سلطان نے سرد لہجے میں کہا۔
سلطان کے ایک اشارے پر عثمان، ہادی اور باقی تمام افراد اس کمرے سے ایک ایک کر کے باہر نکل آئے۔ وہ سب ابھی کوریڈور میں چند قدم آگے بڑھے تھے کہ پیچھے اس بند کمرے سے ایسی ہولناک چیخوں سے بھری اور لرزہ خیز آوازیں بلند ہوئی جنہیں سن کر پتھر دل انسان پہ کانپ اٹھے۔ اندر کیا قیامت برپا تھی، وہ تو صرف وہ بھوکا بھیڑی اور وہ شخص ہی جانتا تھا جو اس کی انتقام کی بھوک مٹا رہا تھا، جو اس کے نکیلے پنجوں میں پھنس کر اب لہو لہو ہو رہا تھا۔ کوریڈور میں چلتے ہوئے سلطان نے اپنا ایک بازو ہادی کے اور دوسرا بازو عثمان کے کندھے پر ڈالا اور اس کے لبوں پر ایک ہلکی سی طنزیہ مسکراہٹ تھی۔ تمہیں دیکھ کر اچھا لگا عثمان، جلد ہی برا بھی لگنے والا ہے، عثمان نے آنکھ دبا کر کہا۔ جوش اور مسکان کے ساتھ جواب دیا۔ اس کا یہ جواب سن کر سلطان کے ساتھ ساتھ ہادی بھی کھلکھلا کر مسکرا اٹھا۔ صبح کے 3 بج چکے تھے۔ گھر کے اندر ایک گہرا اور پرسرار سناٹا چھایا ہوا تھا۔ عائشہ اس وقت آیت کے کمرے میں موجود تھی۔ اس کے پاس بیٹھ کر اسے تسلی دے رہی تھی، اس کا دھیان بٹانے کی کوشش کر رہی تھی۔ گھر کے دوسرے حصے میں حولیہ اور ساحر اپنے کمرے میں تھے۔ حولیہ پچھلے کئی دنوں سے صدمے اور خوف کی وجہ سے راتوں کو سو نہیں پاتی تھی۔ آج بھی بمشکل جا کر اسے کچھ دیر کے لیے نیند آئی تھی، ورنہ اس کی آنکھیں جاگتے جاگتے پتھرا چکی تھیں۔ عائشہ دبے پاؤں آیت کے کمرے سے نکلی، کوریڈور سے گزرتی ہوئی سیدھا اپنے کمرے میں داخل ہوئی۔ کمرے میں مدھم سی روشنی تھی اور عجیب سا بوجھ فضا میں محسوس ہو رہا تھا۔ اس نے سیدھا ڈریسنگ ٹیبل کی طرف قدم بڑھائے اور وہاں رکھا اپنا موبائل اٹھایا۔ جیسے اس نے اسکرین آن کی، نوٹیفیکیشن بار میں ایک نیا میسج چمک رہا تھا۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے میسج باکس کھولا اور اگلے ہی پل اس کے ہاتھ تھم گئے، سانسیں جیسے سینے میں اٹک کر رہ گئی۔ اسکرین پر سلطان کا بھیجا ہوا ایک مختصر سا جملہ جگمگا رہا تھا۔ دعاؤں کی ضرورت ہے اشکم۔ عائشہ کے ہاتھ سر پڑ گئے۔ اس نے گہری لرزتی ہوئی سانسیں بھری اور لڑکھڑاتے قدموں کے ساتھ چل کر بیڈ کے کنارے آ بیٹھی۔ اس کا ایک ہاتھ بے اختیار اپنے سینے پر رکھا تھا، دل پاگلوں کی طرح دھڑک رہا تھا، دوسرے ہاتھ میں موبائل ہنوز تھما ہوا تھا۔ یا خدا! اس کے منہ سے ایک بے اختیار سسکی نکلی۔ اس نے اپنی آنکھیں سختی سے بند کر لی اور ہونٹ ہلانے لگی۔ وہ کسی مخصوص آیت اور حفاظت کا ورد بار بار دہرا رہی تھی۔ اس کا ایک ہاتھ اپنے بدن پر تھا اور دوسرا سینے پر دبا ہوا تھا۔ دل کی عجیب سی بے چینی تھی جو اس کے پورے وجود کو کاٹ رہی تھی۔ وہ گھبراہٹ میں بیٹھ کے کنارے سے اٹھی اور کمرے میں بے چین ہو کر ٹہلنے لگی۔ قدم ادھر سے ادھر اٹھ رہے تھے مگر دل کا اضطراب کم ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ مگر پھر اس سے مزید رہا نہ گیا۔ وہ تیزی سے باتھ روم کی طرف بڑھی، وضو کیا اور کمرے میں آ کر واپس مصلی بچھا دیا۔ تکبیر کہہ کر اس نے ہاتھ باندھے اور اگلے ہی لمحے اس کی آنکھوں سے آنسوؤں کا ایک ایسا سیلاب امڑ پڑا جس نے جائے نماز کو بھگو کر رکھ دیا۔ اس نے نہ جانے کتنی ہی دعائیں مانگی، کتنی ہی توبہ اور استغفار کی، کتنی ہی حفاظت کے انگنت تانے بانے بن ڈالے۔ اس کا دل بری طرح تڑپ رہا تھا، ایک انہونی کا خوف اس کے حواس پر حاوی تھا۔ وقت کا پہیہ اپنی رفتار سے آگے بڑھتا رہا۔ دیکھتے ہی دیکھتے صبح کے 7 بج چکے تھے۔ سورج کی روشنی کھڑکیوں سے چھن کر کمرے میں پھیل چکی تھی مگر وہ ابھی تک گھر واپس نہیں آئے تھے۔ صبح کی پہلی کرن ابھی شہر کی فضاؤں میں اتری ہی تھی کہ استنبول کا وہ قدیم قبرستان خاموشی کی ایک سرد چادر میں لپٹا ہوا تھا۔ اسماعیل کی قبر کے سرہانے سلطان، یزید، ہادی اور عثمان خاموشی سے کھڑے تھے۔ قبر کی مٹی پر ابھی تک غم کی اداسی اور سجدوں کی نمی باقی تھی۔ سب کے سر جھکے ہوئے تھے اور لبوں پر اسماعیل کی مغفرت کے لیے خاموش دعائیں مچل رہی تھیں۔ کچھ دیر اس سکوت میں گزرنے کے بعد سب نے بوجھل دل کے ساتھ اسماعیل کی قبر کو آخری نگاہ ڈالی اور قبرستان کے باہر کی طرف چل دیے۔ عثمان، تم وہاں کیسے پہنچے تھے؟ سلطان نے تفتیشی انداز میں پوچھا۔ میں اس کا قادہ میرے اس کے پیچھے پیچھے بہت طویل عرصے وقت سے پڑا ہوا ہوں۔ وہ کسی عام آدمی کا نام نہیں ہے، وہ ایک بہت بڑے بین الاقوامی مجرمانہ نیٹ ورک کا سرغنہ ہے۔ میں نے کئی بار اس کے گرد گھیرا تنگ کیا مگر وہ ہر بار میرے ہاتھ سے پھسل کر نکل جاتا ہے، بالکل آج کی طرح۔ اس بار بھی وہ بار بار بچ کر بھاگ نکلا ہے مگر اب اس کے پاس زیادہ وقت نہیں ہے۔ وہ اب کسی بھی صورت میں ترکی کے حدود سے باہر فرار نہیں ہو سکتا، اس کے سارے راستے بند ہیں۔ سلطان کا چہرہ غصے سے تپ اٹھا۔ قادہ میرز، یہ نام پہلے بھی میں نے کہیں سن رکھا ہے۔ آخر کون ہے اس سب کے پیچھے؟ کون ہے جو پردے کے پیچھے بیٹھ کر یہ کھیل کھیل رہا ہے؟ اس سب کے پیچھے جو بھی ہے بہت بڑا کمینہ اور مکار غدار ہے، لیکن اب اس کی گردن پر فتح پانا ہم سب کا فرض بن چکا ہے۔ فکر مت کرو، استنبول کے چوک پر ان غداروں کی لاشیں نہ لٹکائیں تو میرا نام بھی عثمان نہیں۔ عثمان کی آنکھوں میں جنون در آیا۔ کچھ دیر بعد اب وہ سب سلطان کی رہائش گاہ پر پہنچ گئے۔ گھر کے اندر قدم رکھتے ہی ماحول میں ایک قیامت سی جیسے ٹوٹ پڑی۔ حولیہ دروازے پر عثمان کو دیکھتے اپنے حواس کھو بیٹھی اور وہ دوڑ کر آگے بڑھی اور سیدھا عثمان کے سینے سے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔
اس کی سسکیاں اتنی دل چیر دینے والی تھی کہ وہاں کھڑے ہر شخص کا کلیجہ منہ کو آ رہا تھا۔ بھائی جان، حلیہ زاروں قطار ہوتے عثمان کے سینے پر ہاتھ مار مار کر چلا رہی تھی۔ اس کا درد الفاظ سے باہر ہو چکا تھا۔ انہوں نے میرے بچے کو مار دیا بھائی، میرے اسماعیل کو مجھ سے چھین لیا۔ یقین کا دل اندر سے کٹ کر رہ گیا تھا۔ وہ دیوار کے ساتھ چپکا کھڑا تھا۔ اس کی سرخ آنکھیں زمین پر جمی تھی اور اس کے اپنے ہاتھوں پر اپنے ہی جگر گوشے کے خون کے وہ دھبے محسوس ہو رہے تھے جو کبھی بنٹ نہیں سکتے تھے۔ عثمان نے اپنی بہن کو مضبوطی سے اپنے سینے سے بھینچ رکھا تھا۔ اس کی اپنی آنکھوں میں بھی نمی تھی۔ حلیہ، خاموش ہو جاؤ، عثمان نے اس کا سر اپنے کندھے پر دباتے کہا۔ جو رب کو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے۔ جو ہم سے چھن گیا اسے اب رو کر واپس نہیں لایا جا سکتا۔ خود کو اس طرح ہلاکت میں مت ڈالو حلیہ، ہم سب ابھی زندہ ہیں اور خدا کی قسم ہم تب تک خاموش نہیں رہیں گے جب تک اس بے گناہ کے خون کے ہر ایک قطرے کا بدلہ ان غداروں کی لاشوں سے چکتا نہ کر لیں۔ حلیہ کی ہچکیں متواتر سے جاری تھی۔ سلطان سب سے آخر میں گھر میں داخل ہوا تھا۔ ہال میں قدم رکھتے اس کی نظریں صرف ایک ہی جگہ پر مرکوز تھیں۔ وہ بغیر کسی توقف کے سیدھا اس کی جانب بڑھا، اپنے بازو پھیلا کر اپنے مضبوط آغوش میں سمیٹ لیا۔ اس کا سر چوما۔ آپ ٹھیک ہے نا؟ آپ کو کوئی چوٹ تو نہیں آئی؟ عائشہ نے سسک کر پوچھا۔ سلطان نے اسے خود سے تھوڑا دور کر کے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں میں لیا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں، بالکل ٹھیک، پریشان ہونے کی ذرا بھی ضرورت نہیں ہے۔ بابا، اسی اثناء میں کمرے سے آیت کی باریک اور لرزتی ہوئی آواز آئی۔ آیت کمرے سے باہر نکلے ہوئے بھاگتی ہوئی سلطان کی طرف آئی۔ سلطان نے فوراً جھک کر اپنی گود میں اٹھا لی اور سینے سے لگا کر اس کے ماتھے کو چومنے لگا۔ بابا، آپ اداس ہیں؟ نہیں میرا بچہ، میں تو بس تھوڑا سا تھک گیا ہوں۔ بابا، اسماعیل اللہ کے پاس چلا گیا ہے نا؟ آیت نے معصومیت سے سوال کیا۔ سلطان نے اسے اور مضبوطی سے گلے لگا لیا۔ جی بیٹے، وہ اللہ پاک کے پاس چلا گیا اور وہاں پر وہ بہت خوش ہے۔ آیت نے سلطان کے چہرے کو دیکھا۔ اگر وہ وہاں پر خوش ہے تو پھر سب کیوں رو رہے ہیں؟ عائشہ نے آگے بڑھ کر سلطان اور آیت دونوں کو اپنے بازوں میں سمیٹ لیا۔ میری پیاری بیٹی، سب اس لیے رو رہے ہیں کیونکہ ہمیں اس کی بہت یاد آ رہی ہے۔ بے شک وہ اللہ کے پاس خوش ہے، مگر وہ اب ہمارے پاس نہیں ہے نا، اس لیے ہمیں اس کی کمی محسوس ہو رہی ہے۔ آیت نے سلطان کے کندھے پر سر رکھا اور پھر ساحر کی جانب اشارہ کیا جو ایک کونے میں سر جھکائے بیٹھا تھا۔ بابا، آپ ساحر کو بھی یہ بات سمجھا دینا، وہ بہت روتا ہے اور جب وہ روتا ہے تو مجھے بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ اس نے معصومیت سے اپنی خواہش کا اظہار کیا۔ سلطان نے ایک بار پھر آیت کا ماتھا چوما اور اسے نیچے اتارا۔ عثمان کے قدم آگے بڑھا اور وہ ساحر کے سامنے دوزانوں بیٹھ گیا۔ اس نے ساحر کے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ تمہیں بہادر بننا ہے میرے بھیڑیے، بہت بہادر، بالکل اپنے باپ جیسا۔ عثمان کی آنکھوں میں ایک عجیب سی چمک تھی۔ کیوں آنسو بہا کر اپنی طاقت کو کمزور مت کرو ساحر، ہم رونے والے لوگوں میں سے نہیں ہیں، ہم حساب لینے والوں میں سے۔ ساحر جھپٹ کر عثمان کے گلے سے لگ گیا۔ اس سارے منظر سے کچھ فاصلے پر یہ گیتا ایک تاریک کونے میں کھڑا تھا۔ اس کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا، بس کہ اس کی خالی و ویران نظریں سب کو تک رہی تھیں۔ عثمان نے ہاتھ سے اٹھتے ہی پلٹ کر ایک گہری اور پرسکون نظر ہال کے کونے کی طرف ڈالی۔ وہاں کا منظر نہایت سکون دہ تھا۔ عائشہ سلطان کے کندھے سے لگی کھڑی تھی۔ اس کا وجود جیسے سلطان کے سہارے ہی ٹک پایا تھا اور سلطان نے اپنی گود میں آیت کو اٹھایا ہوا تھا۔ عثمان نے نگاہ بھر کر ان تینوں کو دیکھا۔ مرحبا۔ عثمان کے لبوں سے ہلکی سی سرگوشی نکلے، وہ دوزانوں سے اٹھ کھڑا ہوا۔ مرحبا عثمان بے، خوش آمدید، عائشہ نے نرم آواز میں کہا۔ شکریہ، آپ سلامت رہیں۔ عثمان نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھا، عاجزی سے سر جھکاتے ہوئے کہا۔ مسلم حلیہ عثمان کے کندھے سے آ لگی۔ وہ ایک بار پھر ہلکی سسکیوں میں ڈوب گئی اور عثمان نے محبت اور مضبوطی سے اسے اپنے بازوؤں کے حصار میں لیا۔ عثمان کی نگاہیں مسلسل ان پر تھیں۔ وہ خوبصورت جوڑا ایک دوسرے میں مگن تھا۔ سلطان کا ایک ہاتھ عائشہ کے شانے پر دبا ہوا تھا اور دھیمے انداز میں اسے تپک رہا تھا، اسے تسلی دے رہا تھا کہ وہ یہی ہے، وہ محفوظ ہے، اور عائشہ اپنے ایک ہاتھ سے سلطان کی پیشانی پر بکھرے ہوئے بال سنوار رہی تھی۔ وہ لمحہ خوبصورت تھا۔ اس لمحے کے تعاقب میں عثمان کے دل کی گہرائیوں سے ڈھیر ساری خوش بختی، سلامتی کی دعائیں نکلی۔ عثمان نے ہونٹوں پر ایک دھیمی پرسکون مسکان سجائی اور آہستہ سے اپنا سر جھکا لیا۔ رات کا گہرا اور سیاہ سایہ استنبول کے اس ویران علاقے پر پوری طرح اتر چکا تھا۔ سڑک پر موت کا سنسناٹا تھا اور سونک ہوا میں بس دو پیروں کی بھاگتی ہوئی چاپ سنائی دے رہی تھی۔ تاریک اور گنجان گلیوں میں دو لڑکیاں جان بچا کر دیوار بھاگ رہی تھیں۔ ان کے پیچھے تین خطرناک افراد سایہ بن کر لگے ہوئے تھے۔ فدار، وہ ہمیں مار دیں گے، وہ ہمیں پکڑ لیں گے، ہم مر جائیں گے، ہنا بھاگتے ہوئے ہانپ رہی تھی۔ اس کا سینہ پھٹتا جا رہا تھا، مگر فدار نے اس کا ہاتھ اتنی مضبوطی سے جکڑ رکھا تھا کہ وہ چاہ کر بھی رک نہیں سکتی تھی۔
वह तारीफ और तंग गलियों में अंधाधुंध भागे जा रही थी। अपना मुंह बंद रखो और सिर्फ भागने पर ध्यान दो, फदार ने बुलंद और तपती हुई आवाज़ में कहा और एक और तदई गली में मुड़ गई। पीछे मौजूद अफराद में से एक ने हाथ का इशारा किया, जिसके बाद बाकी दो आदमी अलग अलग गलियों में मुड़ गए, जबकि एक इनके बिल्कुल पीछे लगा रहा। फदार ने भागते हुए मुड़कर पीछे देखा। अब इनके पीछे कोई नज़र नहीं आ रहा था। फदार, क्या वो चले गए? हना ने एक कोने में रुककर अपने घुटनों पर हाथ रखे बुरी तरह हाँफते हुए पूछा। फदार ने चंद लम्हे रुककर इर्द गिर्द की घुप अंधेरी फिजा का बारीक बीनी से जायज़ा लिया और फिर उसकी आंखें सिकुड़ गई। नहीं, वो हमारे पीछे ही हैं, चलो। उसने हना का हाथ दोबारा सख्ती से पकड़ा और सीधा सड़क की जानिब भाग पड़ी। मगर इससे पहले कि वो दोनों मेन सड़क की जानिब मुड़ती, अचानक सामने से गली की मोड़ पर एक आदमी नमोदार हुआ। हना के मुंह से खौफनाक चीख निकल गई और वो दोनों कदम पर रुक गई। उसके सामने इस खड़े आदमी ने चेहरा ढका हुआ था और उसकी उम्र लगभग 20 साल के इर्द गिर्द थी। अभी वो संभली ही ना थी कि इस इस्लाम में पीछे से दो मजीद दरिंदे भी नमोदार हो गए, जिन्होंने इन्हें दोनों तरफ से घेर लिया था। हना खौफ के मारे हिस्टेरिकल हो चुकी थी। उसकी चीखें हलक में फंस रही थी, जबकि उसके बरक्स फदार की आंखों में एक होलनाक जनूनी और दीवानावार चमक उभरी थी। मेरी तुम लोगों से कोई ज़ाती दुश्मनी नहीं है। अगर अपनी यहाँ जान अजीज़ है तो यहाँ से बहाफाजत लौट जाओ। ये ना हो कि किसी और के गुस्से की सज़ा तुम्हें भुगतनी पड़ जाए, फदार ने सर्द लहजे में कहा। उसने हना का हाथ पकड़े अपने पीछे किया। सामने खड़ा हंसा। उसने आगे बढ़कर अपने चेहरे से मास्क हटा दिया। फदार ने उसे घूर कर देखा। उसके होंठों पर हकारत की लकीर उभरी। तो ये तुम हो, बुज़दिल इंसान? मैं कैसे न पहचान सका तुम्हें, फदार ने धाड़ कर कहा। हना ने कांपती हुई नज़रों से इस आदमी को देखा। उस आदमी ने एक गहरी सांस भरी और उसके चेहरे पर तंज था। तुम खुद को बहुत ताकतवर समझते हो, मगर इतने बुज़दिल हो कि एक कमज़ोर वजूद का इस्तेमाल कर रहे हो। हिम्मत है तो अपनी असली वजूद पर कायम रहकर दिखाओ। झपटना छोड़ दो। फदार के लबों पर ख़तरनाक मुस्कान उभरी। वजूद कमज़ोर भले ही हो, मगर इसके वजूद के अंदर भड़की हुई आग हर कमज़ोरी पर गालिब है। वही आग जो इंतकाम की दहकती हुई भट्टी को हवा देती है। फदार के मुँह से निकले अल्फाज फ़िज़ा में गूंजे। उसकी आवाज़ आम इंसानों जैसी नहीं लग रही थी, बल्कि ऐसा महसूस हो रहा था मानो कोई और है, कोई नामालूम ताकत जो इसके अंदर से बोल रही है, जो इस पर मुकम्मल तौर पर गालिब आ चुकी है। फदार, हना के मुँह से एक होलनाक चीख निकली। वो दहशत से कांपती हुई फदार से चंद कदम पीछे हट गई। फदार ने गर्दन मोड़कर उसकी तरफ देखा। उसकी आंखें अंधेरे में भी चमक रही थी और वो होंठों पर एक पुरसरार मुस्कान थी। मुझे माफ़ करना मेरी दोस्त, मगर फ़िलहाल तुम्हें ये सब बर्दाश्त करना ही होगा। उसने एक लम्हा ज़ाया किए बगैर हना को बाजुओं से दबोचा और एक बेशयाना झटके से उसे सड़क के किनारे की जानिब धकेल दिया। हना लड़खड़ाती हुई सड़क के सख्त किनारे पर जा गिरी। उसका सारा जिस्म थर थर काँप रहा था। उसे पकड़ो, सामने खड़े लड़के ने पीछे मौजूद आदमियों को हना को पकड़ने का हुक्म दिया। ये बेवकूफ़ी मत करना। अगर तुम लोगों ने उसे हाथ भी लगाया तो तुम्हारी मौत इबरतनाक बना दूंगा, फदार ने एक गरजदार और खौफनाक आवाज़ में धमकी दी। पीछे खड़े दोनों आदमी फदार की इस कड़कती हुई आवाज़ और उसके तेवर देखकर चंद कदम पीछे हट गए। वो अंदर से लरज़ उठे थे। वो लड़की जो देखने में महज 14 साल की लग रही थी, इसका लहजा और उसकी शैतानी वहशत उसकी उम्र से कहीं ज़्यादा बड़ी और ख़तरनाक थी। मैं तुम्हें मिटा दूंगा, और इस बार पिछली बार से भी बदतर तरीके से, सामने खड़े लड़के ने तंज़ी अंदाज में दांत पीस कर कहा। फदार ने एक कहकहा लगाया। उसकी हंसी हद दर्जा खौफनाक थी। हना की हिचकियाँ धीमी होती जा रही थी। वो खौफ और सदमे के मारे सड़क किनारे निढाल होकर ढेर हो चुकी थी। उसने सामने खड़ी लड़की, वो फदार तो नहीं थी। पिछले वाले अफराद फदार की इस पुरसरार खौफनाक शख्सियत को देखकर मज़ीद पीछे हटे और आहिस्ता आहिस्ता अंधेरे में गायब होते चले गए। उस अंधेरी गली के सन्नाटे में अब सिर्फ दो ही साए रह गए थे। एक तरफ वो लड़का और दूसरी तरफ फदार। फदार का पूरा वजूद एक पुरसरार ताकत से कांप रहा था। उसकी आंखें अंधेरे में अंगारे की तरह दहक रही थीं। उसके अंदर छुपा हुआ जुनून अब अपने अरूज पर पहुंच चुका था। अगले ही लम्हे फदार इतनी खौफनाक रफ्तार से उस लड़के की जानिब बढ़ी कि हवा की रफ्तार भी पीछे रह गई। ऐसा लगा जैसे कोई से आंधी का कड़कता हुआ तूफान ज़मीन पर उतर आया हो। जैसे फदार ने हवा में हाथ लहराकर इस पर पहला कातलाना वार किया, इसके वार किया हवा में एक खौफनाक किस्म की धाड़ गूंजी। इस कदर वहशतनाक थी कि इस गली में लगे हुए बल्ब एक साथ धमाके से फटकर चकनाचूर हो गए। पूरी गली एक लम्हे के लिए गहरे कतई अंधेरे में डूब गई और इस तारीकी में सिर्फ फदार की दहकती हुई शैतानी आंखें चमक रही थीं। इस तारीख और खौफनाक फिजा में फदार के अंदर से एक गरजदार भारी और दबी हुई आवाज़ गूंजी। तुम्हारी नस्लें, तुम्हारी आने वाली नस्लें तक मिटा दूंगा।
तुम दोज़ख के कीड़ों ने एक मासूम रूह का कत्लेआम किया है। तुम्हारे नफ्स की ये घटिया तस्कीन ही अब तुम्हारी मौत बनेगी। फदार की इस रूह को चीर देने वाली गूंजदार आवाज़ को सुनकर सड़क के किनारे पड़ी हुई हना का दिल दहल गया। वो एक आखिरी हिचकी के साथ वहीं खौफ के मारे मुकम्मल तौर पर बेहोश होकर गिर पड़ी। वह लड़का संभलने की कोशिश ही कर रहा था कि फदार एक दरिंदे की तरह इस पर झपट पड़ी। उसने अपनी नुकीले हाथों से इसका गिरेबान दबोचा और हवा में उठाकर पूरे जोर से सामने वाली सख्त ईंटों की दीवार पर पटका। उस लड़की की एक दिल दहला देने वाली भयानक चीख निकली, मगर फदार के वार बेरहम थे। उस लड़की को ज़मीन से उठा कर इतनी बेदर्दी से पटका कि उसका जिस्म पूरा गोश्त और खून का लोथड़ा बन चुका था। हर वार के साथ गोश्त के फटने और हड्डियों के टूटने की ऐसी होलनाक आवाज़ें आ रही थीं कि सुनने वाले की रूह कांप जाए। गली का वो हिस्सा गहरे खून से रंग चुका था जो नालियों की तरह सड़क पर बहने लगा था। फदार के चेहरे पर इस खून को देखकर एक शैतानी और जुनूनी मुस्कान फैल गई। उसका सीना तेज़ी से ऊपर नीचे हो रहा था। उसके लबों से एक पागल कर देने वाला कहकहा निकल पड़ा। वह लड़का ज़मीन पर बेजान पड़ा हुआ था। जैसे उस लड़के ने अपनी कांपती हुई आवाज़ में कुरान पाक का पहला कुल पढ़ना शुरू किया, फदार के लिए वो हर एक लफ्ज़ किसी जहर की तरह नाकाबिले बर्दाश्त हो गया। पहला कुल मुकम्मल होते ही फदार उसे चंद कदम पीछे हटी। उसके मुंह से खून टपक रहा था और बुरी तरह हंस रही थी। मगर जैसे ही उस लड़के ने खौफ से कांपते हुए दूसरा कुल शुरू किया, फदार के अंदर से एक होलनाक गूंजदार और दिल दहला देने वाली धार पूरी गली में गूंज उठी। वो बिजली की सी तेज़ी से आगे बढ़ी और एक ही झटके में उसने इस लड़के का गिरेबान दोनों हाथों से दबोच लिया। वह लड़का अभी तक मुसलसल आयात दोहराए जा रहा था। उसकी आवाज़ लड़खड़ा रही थी। फदार ने अपने खून आलूद हाथ से इसका मुंह जोर से दबोचा और अगले ही लम्हे उसे उठाकर ज़मीन पर पटक दिया। वह दरिंदे की तरह इसके ऊपर झुकी और अपने नुकीले दांत सीधा इस लड़के की गर्दन पर गाड़ दिए। वह लड़का बेबसी से चीख उठा। उसकी ज़बान धीरे धीरे बंद हो रही थी, सांसें घुटने लगी थी। फदार ने दांतों का एक सख्त और भयानक वार करते हुए अपना मुंह पीछे किया तो साथ ही उसकी गर्दन से गोश्त का एक बड़ा टुकड़ा उसके दांतों में दबकर जिस्म से जुदा हो गया। उसने वहशियाना अंदाज में मुंह छटकर उस खून आलूद टुकड़े को एक तरफ ज़मीन पर फेंक दिया। वो फिर से झुके और अपने दांत सीधा इस लड़के के सीने पर गाड़ दिए। उसके हलक से मुसलसल भारी दरिंदों जैसी वहशियाना गुर्राहटें निकल सकी थी और इसके दांत उसके सीने का गोश्त नोच रहे थे, यूं जैसे एक वहशी जानवर अपने शिकारी पंजों से चीर फाड़ रहा हो। फदार का पूरा चेहरा, उसके हाथ और कपड़े खून से मुकम्मल तौर पर रंग चुके थे, मगर उसकी अंदरूनी आग और इंतकाम का यह जुनून कम होने का नाम नहीं ले रहा था। चंद लम्हों बाद वो लड़का हिलने से भी कासिर हो चुका था। उसके जबड़े की हरकत करना बिल्कुल बंद कर दिया था और धीरे धीरे इसका जिस्म मुकम्मल तौर पर बेजान हो गया। उसका बहता हुआ खून अब इस गली की सड़क पर एक खौफनाक तालाब बना चुका था। फदार ने उसे एक झटके से छोड़ दिया। वो इस जुनूनी हालत में पलटी और ज़मीन पर दूर दूर तक फैले हुए इस खून के तालाब को देखा। वह आहिस्ता से झुकी और सड़क पर पागलों की तरह ज़बान इस खून पर रगड़ने लगी, जैसे इस खून का एक एक कतरा उसके लिए जिंदा रहने के लिए कोई अमृत हो। उसने अपना खून आलूद सर उठाया और आसमान की तरफ जाने बुलंद किया। अगले ही लम्हे उसके हलक से एक पुरजोर पागलों वाली हंसी बुलंद हुई। वह हंसी इस कदर खौफनाक और रूह फरसा थी कि रात का अंधेरा भी लरज़ उठा। उसने अपनी गर्दन मोड़ी और सड़क किनारे बेहोश पड़ी हुई लड़की को देखा। वो घुटनों के बल रेंगती हुई उसके करीब आई। फदार ने अपना खून से रंगा हाथ उसके माथे पर रखा, अपनी उंगली से उसकी गर्दन की धीमी होती हुई नब्ज़ को महसूस किया और फिर एक तारीक पुरसरार मुस्कान उसके लबों पर फैल गई। उसने अपना खून आलूद हाथ धीरे से हना के गाल पर रब किया। अचानक गली के कोने से हल्की सी हलचल महसूस हुई। फदार ने बिजली की सी तेज़ी से चौंक कर गर्दन मोड़ी। उसकी नाक के नथने फड़क उठे। वो हवा में मौजूद फ़िज़ा को सूंघ रही थी, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई शिकारी दरिंदा खतरे को सूंघकर इसका अंदाज़ा लगाता है। उसकी खतरनाक नज़रें गली के मोड़ पर पड़ी। वहाँ एक नहीं बल्कि 3 आवारा बिल्लियाँ मौजूद थीं, जो कोने में डर के मारे दुबकी हुई थी और म्याऊं की धीमी रट लगा रही थी। फदार अपनी जगह से उठी ही थी कि वो तीनों जानवर उसकी खौफनाक मौजूदगी को महसूस करते ही दुम दमाकर वहाँ से भाग गई। उसने 2 कदम आगे बढ़ा और सूंघते हुए इर्द गिर्द गहरी निगाहों से सुनसान गली का जायज़ा लिया और फिर उस मुर्दा आदमी की एक टांग पकड़कर उसे घसीट कर सड़क के किनारे अंधेरे में फेंक दिया। उसका अपना चेहरा, हाथ और पूरा जिस्म अब काफ़ी हद तक बदल चुका था। वो इस वक्त किसी इंसान की बजाय खौफ की आखिरी हद तक डरावनी और भयानक लग रही थी। फदार ने आगे बढ़कर हना को अपनी बाहों में उठाया और गली से बाहर निकलकर अंधेरे रास्ते में चल पड़ी। वो जैसे जैसे कदम बढ़ा रही थी, हैरत अंगेज़ तौर पर इसका चेहरा बदल जा रहा था। इसके नकूश, इसकी हैयत धीरे धीरे मामूल पर आती जा रही थी। वो खुद से 1 साल बड़ी इस लड़की को अपनी बाहों में यूं उठाकर चल रही थी जैसे वो कोई 2 साल का हल्का फुल्का बच्चा हो।
कुछ ही फासले पर एक टैक्सी ने गली के आगाज़ पर छोड़ा था, जहाँ से वो पैदल अपनी शॉप और रिहाइश की तरफ मुड़ी। वो चलती हुई अपनी खिड़की के करीब आई, हना को दीवार के साथ सहारा देकर बिठाया। अभी खिड़की का पर्दा हटा ही रही थी कि उसे अपने पीछे से किसी की आहट सुनाई दी। ये तुमने क्या किया इसके साथ? एक मर्दाना आवाज़ गूंजी। उस अचानक आवाज़ पर फदार ने चौंक कर पलट कर देखा। बालकनी में वो लड़का खड़ा था। उसके चेहरे पर शदीद परेशानी और हैरत के आसार थे। फदार ने एक गहरी सांस भरी मगर कोई जवाब नहीं दिया। अगले ही लम्हे जॉन ने एक लंबी छलांग लगाई और सीधा खिड़की के पास कूदकर इसके करीब आ गया। इसे हुआ क्या है? तुम लोग कहाँ गई थी इतनी रात को? उसकी नज़र जब हना पर पड़ी तो वो और घबरा गया। क्या तुमने इसे उठाया हुआ था? वो कद में तुमसे लंबी है, तुमने उसे इतनी आसानी से कैसे उठा लिया फदार? फदार ने सर नज़रों से उसे देखते हुए कंधे से धक्का देकर पीछे किया। तुम्हें अपने काम से काम रखना चाहिए, जाओ यहाँ से। वो ठीक है, बस थकन की वजह से सो गई। जॉन ने एक गहरी शक और शुबह से भरी नज़र फदार पर डाली। उसकी नज़र दानिस्ता तौर पर फदार की शर्ट के गले पर पड़ी, जहाँ खून के हल्के हल्के धब्बे साफ चमक रहे थे। क्या वो खून है? जॉन ने आंखें छोटी करके शर्ट के दाग की तरफ इशारा किया। फदार ने चौंक कर अपने कपड़ों को देखा, फिर फ़ौरन से, नहीं, सॉस गिर गई थी और तुम क्यों इतनी फालतू पड़ताड़ कर रहे हो? किसी ने तुमसे कहा हमारी जासूसी करो? जाओ यहाँ से। वो खुद से आगे बढ़ी और हना को दोबारा उठाने लगी, मगर फिर कुछ सोचकर रुक गई। उसके बाजू वाकई थक चुके थे। तुम बहुत अजीब हो, कसम से बहुत ज़्यादा अजीब लगता हो, जॉन ने अजीब लहजे में कहा। फदार तंजिया मुस्काई। जॉन ने उठकर एक तरफ हाथ बांधे। और ये मोहतरमा ऐसे सोती है क्या, दुनिया जहान से बेखबर होकर? फदार ने दान पीस कर पलट कर उसे देखा। क्या तुम इसे उठाकर अंदर लेकर जा सकते हो? मैं थक गई हूँ, मज़ीद इसका वज़न नहीं उठाया जाएगा। वो अनजाने में ही सही मदद मांग बैठी थी। मैं इसे उठाऊँ? जॉन ने अपनी आंखें फाड़कर हैरत से खुद की तरफ इशारा किया। हाँ तुम ही, और किसी को देख रहे हो क्या यहाँ जो तुम्हारी तरह बेवकूफ़ हो? फदार ने झुंझलाकर कहा। हाँ, मुझे तो अपने सामने इस वक्त एक बहुत अजीब मखलूक दिखाई दे रही है, जिसके बाल आगे से काफ़ी कर लें और गुस्सा नाक पर रखा है। वो कहाँ पीछे रहने वाला नहीं था। फदार ने अपने झगड़े सख्ती से भेज दिए, मगर मजबूरी थी। जो कहा है वो करो, मेरा दिमाग मत खाओ। वो एक तरफ हटी और जॉन को रास्ता दिया। तुम्हारे पास शॉप के दरवाजे की चाबी है? उसने पूछा। फदार ने अपनी जेब से चाबी निकाली। हाँ, मतलब पूरी प्लानिंग और तैयारी के साथ निकलती हो रात की आवारागर्दी पर? अपना मुंह बंद रखो और चुपचाप काम करो, मेहरबानी होगी। फदार गुस्से से फनकारती हुई बोली। तुम्हें तो देखकर जो मुंह में आता है बस वही कहता हूँ, हटो सामने से। उसने फदार को एक तरफ हटाया, झुककर हना को बाहों में उठाया। हना का जिस्म बिल्कुल बेजान लकड़ी की तरह टस से मस नहीं हो रहा था। जॉन ने एक हैरत और शकूक भरी निगाह फदार पर डाली, फिर फदार आगे चली और वो शॉप के मेन दरवाजे के बाहर आकर रुक गए। फदार ने जल्दी से ताला खोला और दोनों दबेबाव अंधेरी कमरे में दाखिल हुए। गुलांटी का कमरा इनके कमरे की मुखालिफ सिमत में था, इसलिए वहाँ कोई ख़तरा नहीं था। जॉन ने हना को एहतियात से बेड पर लटाया और उसके करीब रुक गया। उसने हना का हाथ अपने हाथ में लेकर धीरे से छुआ। इसका हाथ इंतहाई सर्द पड़ रहा था, जैसे जिसमें खून की गर्दिश रुक चुकी हो। फदार ने चाबी एक जानिब मेज़ पर रखी। ये सो नहीं रही, ये बेहोश है। सच बताओ, तुमने क्या किया इसके साथ? जॉन ने मुड़कर सख्त और तफ्तीशी अंदाज में पूछा। फदार ने गहरी सर्द नज़रों से जॉन की तरफ देखा। तुम इतने भी बेवकूफ़ नहीं हो, उसने शाने उचकाकर कहा। जॉन ने उसे मज़ीद गौर से देखा। उसके माथे पर शिकने उभर आई। शक्ल से तुम भी एक मासूम सी लड़की लगती हो, मगर तुम हो नहीं। बचल लम्हों के लिए उन दोनों के बीच एक होलनाक गहरी खामोशी छा गई। फदार टकटकी बांधे सीधा जॉन की आंखों में देख रही थी और फिर चंद ही लम्हों में जॉन के चेहरे के तासुरात यकदम बदल गए। उसके चेहरे का रंग पीला पड़ गया, उसकी आंखें खौफ से फैल गईं और वह खुद ब खुद चंद कदम डर के मारे पीछे हट गया। तुम उसके मुंह से हकलाहट के साथ निकला। इसका पूरा वजूद लरज़ उठा था। फदार के लबों पर एक हल्की पुसराहट और खौफनाक तंजिया मुस्कान उभरी। अब अगर अपनी जान बचाना चाहते हो तो चुपचाप यहाँ से निकल जाओ और अपना ये मुंह हमेशा के लिए बंद रखना, वरना बर्बाद कर दूंगी। फदार ने हल्की सी सरगोशी करते कहा। जॉन ने अपनी सांसें बहाल करने की कोशिश की। उसका सीना तेज़ी से ऊपर नीचे हो रहा था। वो खौफ से कांपते हुए मज़ीद पीछे हटा। खुदा की पनाह हो तुम जैसे शैतानों से, उसने ज़ब्त करते हुए कहा। फदार के तासुरात यकदम बदले। अफसोस है तुम इंसानों पर। पहले तुम खुद अपने हाथों से मासूमों को शयातीन और दरिंदे बनने पर मजबूर करते हो, और फिर जब वो बन जाते हैं
تو انہیں سے پناہ مانگتے پھرتے ہو؟ جان نے گھبراہٹ میں نفی میں سر ہلایا۔ اس کے پاس مزید کچھ کہنے کے لیے سکت نہیں تھی۔ وہ ایک لمحہ ضائع کیے بغیر خوف کے مارے الٹے پاؤں پلٹا اور بغیر کسی تاخیر کے کمرے سے نکل گیا۔ کمرے میں اب ایک دوبارہ سے سناٹا چھا گیا تھا۔ فتار کافی دیر وہیں پتھر کی مورتی کی طرح کھڑی رہی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے وقت اس کمرے میں آ کر تھم گیا ہو، مگر اس بار وقت کا پہیہ الٹا گھوما تھا، ریورس۔